ذكرى أنت المقصد أنت الجامع أنت الغاني أنت المغني أنت المغني المانع أنت الضار أنت ربي يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام أنت المقصد أنت الجامع أنت الغاني أنت الغاني أنت المغني أنت المغني اگلا پروگرام ہے سنت رسول کا تقاضا کیا ہے. سنت رسول جیسے کہ آپ نے سنا کہ توحید توحید ایک بنیاد ہے, ساتھ ہی ساتھ اسلام کی دوسری بنیاد ہے رسالت. لہذا رسالت کو واضح کرنے کے لیے سنت رسول کے تقاضے کو واضح کرنے کے لیے میں آپ احباب کے سامنے جس ہستی کو دعوت دینا چاہتا ہوں ایک عبقری شخصیت کے مالک ہیں جنہوں نے کبھی کسی مدرسے میں تعلیم حاصل نہیں کی ہے. پیشے سے ایک انجینئر ہیں, پونے سے تعلق رکھتے ہیں. نامے نامے اسم گرامی ضمیر عبدالعلیم ہیں, ابو زید کے نام سے کنیت رکھے ہوئے ہیں جناب ابو زید ضمیر حفظہ اللہ. شیخ نے اپنے گریجویشن مکمل نہیں کیے, ان کو دینی تعلیم حاصل کرنے کا شوق و جذبہ پیدا ہوا تو خود سے ہی پڑھنا شروع کی. الحمدللہ آپ تمام کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے, ایک مثال ہے. پھر علماء اکرام کی نگرانی میں پڑھتے رہے, خصوصی طور پر جامعہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں کے اساتذہ سے کسب فیض کیے, ساتھ ہی ساتھ پونے کے لائبریری میں جا کر وقت گزارتے رہے اور محدث اثر علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کے کتابوں سے آڈیو سے کسب فیض حاصل کیے. الحمدللہ شیخ کے کافی خدمات ہیں, دائی اور مبلغ کے حیثیت سے خدمات انجام دے رہے ہیں. پونے میں شیخ کا درس بھی ہوتا ہے, شیخ کا ویب سائٹ بھی موجود ہے islamiclectures.in کے نام سے, جس میں شیخ کے بہت سارے آڈیو ویڈیو موجود ہیں. پورے ہندوستان کے طول و عرض میں شیخ کے بیانات ہوتے ہیں, شیخ محتاج تعارف نہیں ہے. میں بلا کسی تاخیر کے دعوت دیتا ہوں فضیلۃ الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ کو. فلیتفضل مشکورا, جزاکم اللہ خیرا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اسٹیج پر موجود علماء کرام, ذمہ داران, قابل احترام شخصیات, سامعین میں موجود میرے قابل احترام دینی بھائیوں اور محترم ماں اور بہنوں, اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت پر ایک بہت بڑا احسان کیا کہ قیامت تک کے لیے ایک ایسی شخصیت کو اس امت کا رہنما اور اسوہ بنایا جس کی شخصیت ظاہر و باطن کے اعتبار سے کامل ترین شخصیت ہے.
ساری انسانیت گمراہی کے گڑھے میں پڑی ہوئی تھی، کیا حق ہے کیا باطل، کیا ایمان ہے کیا کفر، کیا توحید ہے کیا شرک، انسانیت بھول چکی تھی، اخلاقی بگاڑ حدیں پار کر چکا تھا، قتل اور برہنگی، سود اور ظلم و زیادتی سماج کا مرکزی جز بن چکی تھی۔ ایسے دور میں اور ایسے علاقے میں جہاں پر وسائل کی قلت اور ہر اعتبار سے مسائل کی کثرت تھی، اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانیت کے لیے رہنما بنا کر بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو پیدائش سے پہلے ہی آپ کے والد کا انتقال ہو گیا، پیدائش کے بعد والدہ کا انتقال ہوا، کچھ وقت دادا کی تربیت میں حفاظت میں رہے، پھر ان کا بھی انتقال ہوا، پھر چچا کی پرورش میں آئے اور پروان چڑھتے رہے۔ شرک اور کفر کے اس ماحول میں رہ کر بھی آپ ان تمام برائیوں سے پاک تھے، آپ کا کردار لوگوں کے لیے قابل رشک تھا، آپ کو دیکھ کر لوگ یہ تمنا کرتے تھے کہ کاش ہم بھی ایسے ہوں، آپ کو دیکھ کر لوگوں کی زبان سے بات اور الفاظ نکلتے تھے یہ الصادق الامین ہے۔ ہر اعتبار سے کامل ترین شخصیت اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا، پھر اللہ رب العالمین نے آپ پر مزید انعام کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دین دیا، وہ رہبری دی، وہ وحی نازل کی جو ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بننے والی تھی۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سارے کمالات عطا فرمائیں جو آپ کی شخصیت کو مزید اور بھی زیادہ ساری انسانیت کے لیے روشن کرنے والے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بننا یہ ہمارے لیے خود ایک شرف کی چیز ہے، اس لیے کہ ایک ایسی نعمت ہے جو ہمیں مانگے بغیر مل گئی ہے، لیکن ملنے کے بعد اس کی قدر واقعی ہم نہیں کر پاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دین عطا کیا جو سارے دینوں پر غالب آنے والا تھا، جس کی تعلیمات قیامت تک کی انسانیت کے لیے کامیابی کا ذریعہ دنیا اور آخرت کے اعتبار سے بننے والی تھی، ایسا دین جس کو اللہ رب العالمین نے کامل دین قرار دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا، تم پر اپنی نعمت تمام کر دی اور اسلام کو تمہارے لیے بطور دین پسند کر لیا۔ اللہ رب العالمین نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری انسانیت کے لیے رہنما اور مربی بنا کر بھیجا۔ عرب کے اس دور میں، اس میدان میں، اس ریگستان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شرک کے ماحول میں توحید کی دعوت دی، اس بے حیائی کے ماحول میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے کی تعلیم دی، اس ماحول میں جس میں ظلم و جبر تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو ایک دوسرے کا ہمدرد بنایا۔ ایسا نبی ہم کو ملا ہے، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم واقعی اس نعمت کا احسان اور شکر کریں، اللہ رب العالمین کا جتنا شکر آدمی کرے کم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود اللہ نے فرمایا، اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر جب انہی میں سے ایک رسول ان کے درمیان بھیجا جو انہیں اللہ کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے اور انہیں باطل افکار سے اور باطل اخلاق سے، برائیوں سے پاک کرتا ہے، ان کا تزکیہ کرتا ہے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اللہ کی کتاب کی اور حکمت کی، وزڈم کی تعلیم دیتا ہے۔ حالانکہ معاملہ یہ تھا کہ اس سے پہلے یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، اللہ رب العالمین نے انسانیت کو گمراہی سے نکالنے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، اور بات یہ ہے کہ آپ اپنے دور کے لیے نہیں تھے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
انہ لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو خاتم النبیین بنایا, ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں, سارے نبیوں کے خاتم اور سارے نبیوں کے خاتم, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ایک انسان کے لیے سعادت کا راستہ دنیا اور آخرت میں کھولتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے. آپ کی ہر ادا اللہ کی پسندیدہ ادا ہے, آپ کا ہر عمل اللہ کے ہاں قبولیت کا شرف حاصل کیے ہوئے ہے, آپ کی پیروی اللہ کے ہاں مقبول ہونے کا وسیلہ ہے, اس وسیلے کے بغیر کامیابی ممکن نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ موجود ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نزدیک بہترین انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور جو انسان اچھا انسان بننا چاہتا ہے اس کو دائیں بائیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت موجود ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وداعیاً الی اللہ بإذنہ وسراجاً منیراً, آپ اللہ کی طرف اللہ کے حکم کی بنیاد پر دعوت دینے والے ہیں, اور وسراجاً منیراً ایک روشن چراغ ہے. نہ صرف آپ کے اقوال میں انسانیت کے لیے ہدایت ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بھی اتنی روشن ہے کہ جو آپ کے پیچھے ہو جائے وہ کبھی گمراہی کے گڑھے میں نہیں گر سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور آپ کے افعال دونوں ساری انسانیت کے لیے اللہ کی بندگی کا بہترین نمونہ ہے. لہٰذا ایک انسان کی کامیابی اس میں ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی معلومات حاصل کرے, آپ کے اقوال جمع کرے, آپ کی باتوں کو سنے, انہیں سمجھنے کی کوشش کرے, ان پر ایمان لائے, ان کے مطابق اپنی زندگی میں جتنی اس کی استطاعت ہے عمل کرے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال, آپ نے کیسے زندگی گزاری اس کو دیکھے, اور اپنی زندگی میں بھی اس کو اپنانے کی کوشش کرے اپنی طاقت کے بقدر. یہ انسان کی کامیابی کے لیے لازمی شرط ہے. اللہ رب العالمین نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا وہ آپ کے بعد قیامت تک کے لیے باقی رہنے والا دین ہے, اور آپ اس دین کے پہنچانے والے ہی نہیں تھے بلکہ آپ اپنے قول و عمل سے اس دین کو سمجھانے والے تھے. جس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے آپ پر نازل کیا آپ نے اس کتاب کو اپنے اقوال اور اپنے افعال سے سمجھایا. ایک آدمی اس وقت تک کہ قرآن کریم کو صحیح طور سے نہیں سمجھ سکتا ہے جب تک کہ نبوی رہبری کی روشنی میں اس کو سمجھنے کی کوشش نہ کرے. سنت نبویہ کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے, اس کے مقام کو سمجھنے کے لیے جو کہ آج ہمارا موضوع ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا مقام اور اس کے تقاضے ہیں, اس کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہم کو معلوم ہے. اللہ رب العالمین نے آپ کے بارے میں کہا آپ رحمت للعالمین ہیں, ساری انسانیت کے لیے, حتیٰ کہ دوسرے جانداروں کے لیے بھی آپ رحمت ہیں. آپ نے ایک ایسی شریعت, ایسا دین دیا جس کی تعمیل میں ساری انسانیت کے لیے رحمت کے پہلو کھلتے ہیں. اسی طرح سے آپ کو اللہ نے خاتم النبیین بنایا, سارے نبیوں کے خاتم آپ ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے کافی ہے. پچھلے نبی آیا کرتے تھے, ان کی تعلیمات لوگ بدل دیتے تھے, ان کی شخصیت کو مجروح کر دیتے تھے, نئے نبی کی ضرورت پیش آتی تھی. اب نبی آتا اور پچھلی تعلیمات کی تجدید کرتا, یہ اللہ کی طرف سے رسول آتا اور اس میں تبدیلیاں بھی لاتا, پچھلے احکام منسوخ ہو جاتے, لیکن اللہ رب العالمین نے چونکہ اس دین کی حفاظت کا ذریعہ ذمہ لے لیا ہے اور قیامت تک کے لیے دین محفوظ رہنے والا ہے, اب نئے نبی کی ضرورت نہیں ہے. اب قیامت تک یہی دین چلے گا, یہی شریعت چلے گی, یہی طریقہ چلے گا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. اللہ نے آپ کو خاتم النبیین بنایا, اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے آپ کو قرآن دیا جو آپ کا سب سے بڑا معجزہ ہے. آپ نے فرمایا ہر نبی کو ایک معجزہ دیا جاتا تھا جس پر لوگ ایمان لاتے, اللہ رب العالمین نے مجھ کو یہ وحی دی ہے, میں امید کرتا ہوں کہ قیامت کے دن میرے ماننے والے سب سے زیادہ ہوں گے. ایک ایسی کتاب جس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ رب العالمین نے لیا ہے, ایک ایسی کتاب
جو سارے انسانیت کے لیے ہدایت قرار دی گئی ہے اور جو اللہ کی طرف سے انسانیت کے لیے شفا اور ہدا اور رحمت ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج نصیب فرمائی. آپ مسجد حرام سے لے کے مسجد اقصیٰ تک رات و رات گئے اور آپ کے لیے آسمانی سواری کا انتظام کیا گیا. اللہ کی طرف سے سارے فرشتوں کا سردار بھیجا گیا, وہ آپ کو لے گئے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک اور وہاں سے آپ کا آسمانی سفر ہوا. ایک سے دوسرے, دوسرے سے تیسرے آسمان تک آپ گئے. مسجد اقصیٰ میں سارے نبیوں کی امامت آپ نے کی. اللہ رب العالمین نے شرف آپ کو دیا اور اس بات کو ظاہر کیا کہ سب نبی جب جمع ہو جائیں تو پھر ان کے امام بننے کا موقع جب آئے, سب سے اعمال میں سب سے افضل عبادت اور عمل نماز جب مل کے سارے نبی پڑھیں اور ان میں امامت کا وقت آئے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لائق ہیں کہ سارے نبیوں کے امام بن جائیں. اللہ رب العالمین نے آپ کو نبیوں کی امامت کروائی. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے مال غنیمت کو جنگوں میں حلال کیا جو پچھلی امتوں میں نبیوں کے لیے حلال نہیں تھا. اسی طرح سے آپ کے لیے ساری زمین مسجد اور طہور بنا دی گئی. کسی بھی جگہ پر مسلمان سفر میں ہو, کسی بھی علاقے میں ہو, مسجد ہو یا نہ ہو, وہ اپنی نماز کسی بھی جگہ پڑھ سکتا ہے. اگر پانی اس کے پاس نہیں ہے, مٹی اس کے لیے تیمم کے لیے بنا دی گئی, اس کے لیے جائز قرار دی گئی کہ اس سے تیمم کر کے نماز پڑھ لے. ساری زمین کو اس کے لیے پاکی کا اور نماز پڑھنے کا ذریعہ بنا دیا گیا. یہ پچھلی امتوں میں نہیں تھا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے بطور رحمت کیا اور آپ کی امت کے لیے بھی. اسی طرح سے آپ ساری انسانیت کے لیے رسول اور نبی بنا کر بھیجے گئے. پچھلے نبی قوم کے لیے, قبیلے کے لیے, علاقے اور ملک کے لیے آیا کرتے تھے, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جگہ اور زمانہ دونوں کے اعتبار سے آپ کو پورے انسانیت کے لیے قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجا. آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اسی طرح سے قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے آپ معراج کی رات میں سارے نبیوں کے امام تھے, قیامت کے دن نبی اور غیر نبی سارے مراتب کے لوگ جمع ہوں گے, صدیقین, شہداء, صالحین, انسان اور جنات اور سب فرشتے وہاں جمع ہوں گے. اس دن سید ولد آدم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. اس مقام پر جہاں پر کائنات کا, زمین کا سارا سب سے بڑا اجتماع ہوگا, مخلوقات وہاں ساری جمع ہوں گی, یہاں تک کہ جانور بھی جمع ہوں گے. وہ عید الوحوش حشرت, ساری مخلوقات جمع ہوں گی. اس مجمع میں, اس اجتماع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سیادت اللہ رب العالمین عطا فرمائے گا. اس دن آپ سب کے سید ہوں گے, سب کے سردار ہوں گے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے حمد کا جھنڈا عطا کیا ہے جو قیامت کے دن آپ کے پاس ہوگا, اور آدم علیہ السلام ہو یا کوئی بھی نبی ہو, آپ کے اس جھنڈے تلے ہوگا. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے مقام محمود عطا کیا ہے. اللہ نے قرآن کریم میں بھی سورہ بنی اسرائیل میں اس کا ذکر کیا ہے. قیامت کے دن آپ کو سفارش کا موقع دیا جائے گا, جو سب سے بڑی سفارش ہوگی جو آپ ہی کا خاصہ ہے. آپ سارے امتیوں کے لیے سفارش کریں گے, جتنے امتی گناہگار ہیں ان کی سفارش کریں گے, لیکن سارے نبی ڈر رہے ہوں گے کہ حساب شروع ہو, اللہ کے ہاں سفارش کی جائے, کوئی بھی نبی ہمت نہیں کر پائے گا. امتیں جائیں گی اور نبیوں سے اپنی سفارش کریں گی, ہر نبی دوسرے کی طرف بھیجے گا. ہوتے ہوتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام بتائیں گے, جاؤ ایک ہی شخص ہے جو تمہارا کام کر سکتا ہے, میں بھی نہیں کر سکتا. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجیں گے, لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور کہیں گے سفارش کیجئے کہ کم سے کم حساب تو شروع ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے ہاں یہ میرا کام ہے. ابن ابی عاصم اور دوسری روایتوں میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے اور آپ کو اللہ کا دیدار ہوگا, آپ سجدے میں گر جائیں گے, لمبا زمانہ سجدے میں ہوں گے, پھر کہا جائے گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیے, آپ مانگیے آپ کو دیا جائے گا, سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے. یہ مقام اللہ رب العالمین نے قیامت کے دن آپ کو دیا ہے جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوگا. آپ کے لیے جنت میں نہر کوثر عطا کی گئی ہے, قرآن کریم میں اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے, انا اعطیناک الکوثر, اور یہی کوثر ہے جس کا تعلق حشر کے میدان میں بھی ہوگا, جو حوض کوثر کی صورت میں ہوگا. وہاں پر آپ اپنی امتیوں کو پانی پلائیں گے, اس حوض سے جام کوثر آپ امتیوں کو پلائیں گے. اسی طرح سے قیامت کے دن جنت کا دروازہ کھلوانے کا وقت جب آئے گا تو کسی اور کے لیے شرف نہیں ہوگا سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے.
آپ خود فرماتے ہیں میں جنت کے دروازے پر آؤں گا, دروازہ کھٹکھٹاؤں گا, اندر سے دروازے پر جو فرشتہ ہوگا پوچھے گا کون, میں کہوں گا محمد, وہ کہے گا ہاں آپ ہی کے بارے میں حکم ہوا ہے کہ آپ سے پہلے دروازہ کسی اور کے لیے کھولا نہیں جائے گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا دروازہ کھلوائیں گے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیں اور یہ نبی ہم کو عطا کیا. اللہ رب العالمین کے احسانات میں سے بہت بڑا احسان اللہ رب العالمین نے ایسا نبی ہم کو دیا ہے, لیکن کیا واقعی ہم اس کی قدر کرتے ہیں؟ ہم اپنے ایمان کا اپنے دل کا جائزہ لیں. ہم کو اگر دنیا کا مال مل جائے, دنیا کا عہدہ مل جائے, دنیا کی زیب و زینت مل جائے, اچھا گھر اچھی گاڑی مل جائے, ہم کتنا خوش ہوتے ہیں, لیکن کیا کبھی بیٹھ کے ہمارے دل میں اس احسان پر بھی اللہ کا شکر پیدا ہوتا ہے؟ اپنی کروٹوں پہ کبھی اس کا بھی ہم رو کر اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے کہتے ہیں اللہ تیرا بہت بڑا احسان ہے کہ یہ نبی ہم کو دیا, اس نبی کا امت یہ ہم کو بنایا, اس نبی کی شریعت پر عمل کرنے کی توفیق ہم کو دی. اس احسان کا جتنا بھی آدمی اللہ کا شکر کرے کم ہے. لہذا سعادت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے اعتراف کا تقاضا کیا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام جاننے کے بعد کیا صرف نبی کی ذات ہی کا احترام کیا جائے, نبی کی ذات ہی سے محبت کی جائے, یا پھر نبی کی بات کا بھی احترام ہونا چاہیے؟ ابو طالب میں ہم میں کچھ فرق بھی تو ہونا چاہیے. ابو طالب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کیا, ساتھ دیا, محبت کی, پالا پوسا ہر اعتبار سے, یہاں تک کہ آپ کو پیش آنے والی تکلیفوں میں شریک ہوئے, لیکن وہ آپ کی ذات سے تعلق رکھتے تھے, آپ کی بات سے نہیں. ان کا تعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس اعتبار سے تھا کہ میرا بھتیجا ہے. وہ رشتہ داری کی وجہ سے اور ذاتی محبت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے تھے, لیکن جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات پیش کی, آخری وقت ہے, بستر مرگ پر ہیں, ساتھ میں دو ساتھی بیٹھے ہیں, اور اس وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے پاس جا رہے ہیں اور کہا کہ اے چچا لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو, میں اللہ کے ہاں تمہاری سفارش کروں گا. ساتھ میں بیٹھے دونوں کہنے لگے کہ اے ابو طالب کیا اپنے باپ دادا کے دین سے پھر جاؤ گے؟ کیا عبد المطلب کی دین کو چھوڑ دو گے؟ عار دلائی خاندانی قبائلی. ابو طالب نے آخری بات کہی وہ یہ کہ میں اپنے باپ کے دین پر ہوں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا انکار کر دیا. آپ کی ذات کا اعتراف ہے, آپ کی بات کا نہیں ہے. لہذا اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات سے بھی منع کر دیا کہ آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. آپ نے کہا میں تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا یہاں تک کہ مجھ کو منع کر دیا جائے. اللہ رب العالمین نے آیت نازل کی ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم. نبی کے لیے اور ایمان والوں کے لیے ہرگز اس بات کی گنجائش نہیں کہ وہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کریں, چاہے وہ قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو, جبکہ بات واضح ہو چکی ہے کہ وہ جہنمی ہیں. ابو طالب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات قبول نہیں کی. اللہ کے ہاں جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قابل احترام ہے, اسی طرح سے آپ کی بات بھی قابل احترام ہے, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اللہ کے ہاں اتنا ہے کہ آپ کی چاہت پر اللہ رب العالمین نے قبلہ بدل دیا. ہم اپنی زندگی بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آیت نازل کی قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. اے نبی ہم نے آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ لیا, لیجئے آپ کے لیے آپ کی چاہت کے مطابق ہم قبلے کو بدل دیتے ہیں. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, اللہ نے خاص ذکر کیا اور یہاں پر بتایا کہ آپ جس قبلے کو چاہتے ہو, آپ کی مرضی جائیں, آپ کی مرضی کے مطابق ہم قبلے کو کر دیتے ہیں. آپ بتائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی, آپ کی چاہت, آپ کی پسند کا اعتبار اور اس کی قدر اللہ کے ہاں ہو, کیا ہمارے ہاں نہیں ہو؟ ہماری زندگی دیکھیے,
کیا ہم اپنی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مقام جانتے؟ ہم یہود و نصارہ کے طریقے اپنانے میں کبھی شرم محسوس نہیں کرتے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق نکاح کا موقع آ جائے، مرد بھی اور عورتیں بھی یہ سوچتے یہ کوئی نکاح ہے، یہ جنازے کی طرح نکاح، اتنا سادہ، ہم ساری خرافات کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ نکاح سے لے کے نماز تک، جنازوں تک، اور زندگی میں گھر کے سارے معمول، کھانا پینا، پیشاب پاخانہ، آپ دیکھیے ساری چیزیں جس میں ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز سکھا دی، کیا واقعی ہماری زندگی میں اس کی قدر ہے کہ ہم ساری چیزیں چھوڑ کے اس نبی کے پیچھے چلیں جس کے پیچھے چلے بغیر جنت میں نہیں جا سکتا آدمی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی، ان سے مشرکین میں سے ایک شخص نے کہا کیسا نبی تمہارا، پیشہ پاخانہ بھی سکھاتا ہے تم کو؟ انہوں نے کہا ہاں، یہ نہیں کہا کہ ہاں کیا کریں، نہیں، کہا ہمارا نبی ہم کو سکھاتا ہے۔ انہوں نے اس بات کو شرمندگی سے نہیں لیا، بلکہ انہوں نے احسان مندی کے جذبے کے تحت اور فخریہ طور پر کہا ہاں ہمارے نبی ہم کو سکھاتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے نبی نے ہم کو پیشاب پاخانے میں بھی آزاد نہیں چھوڑا، اس میں بھی محروم نہیں چھوڑا کہ ہم یہاں وہاں دائیں بائیں دیکھیں، ہم کو چھوٹے سے لے کے بڑے ہر معاملے میں تربیت دی ہے۔ ایک بچہ پیدا ہونے سے لے کر ایک آدمی کو دفن کرنے تک اور اس کے بعد بھی زندگی کے معاملات جو بھی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب میں ہم کو رہبری دی ہے۔ لیکن کوئی ہو تو صحیح جو اس کو قبول کرے، کوئی ہو جو اس کی قدر کرتا ہو، کوئی ہو صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں اپنا قائد ماننے کے لیے تیار ہو، شعر شاعری میں نہیں، فخریہ باتوں میں نہیں، نعروں میں نہیں، زندگی میں جس چیز کی ضرورت ہے باتوں میں کر کے فائدہ نہیں ہونے والا۔ اگر واقعی ہماری زندگی میں وہ چیز ہے تب ہم کامیاب ہیں، ورنہ اگر ہم بڑی بڑی باتیں کریں لیکن زندگی میں وہ چیز نہیں ہو تو ہم نے واقعی وہ حق ادا نہیں کیا۔ بہت بڑا حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت پر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے باپ کی طرح ہوں، تمہیں سکھاتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے باپ اپنی اولاد کو شفقت سے سکھاتا ہے، ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز آپ نے سکھائی ہے۔ لیکن کیا ہم کبھی وقت نکال کے دیکھتے ہیں کہ واقعی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں کیا تھیں؟ کھانے پینے، لباس، پیشاب پاخانہ، گھر سے نکلنا، گھر میں داخل ہونا، لیٹنا، بیدار ہونا، اور نمازیں اور روزے اور حج اور زندگی کے تمام معاملات، نکاح، جنازہ اور ساری چیزیں، کیا واقعی ہم کو احساس ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہم کس کی نقالی کر رہے ہیں، ہم کس کے پیچھے چل رہے ہیں، ہم نے اپنی زندگی میں بڑا مقام کس کو دیا ہے؟ ہم باتیں کرتے ہیں لیکن ہماری زندگی کدھر لے جا رہی ہے؟ انسان کی زندگی اس کے قول سے بڑا خطاب ہوتی ہے۔ ایک انسان کے لیے ضروری ہے کہ واقعی وہ اس بات کا احساس پیدا کرے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے سے ہٹ کر کوئی اسوہ ہمارے لیے نہیں ہے، اس کے مقابلے میں کسی چیز کو اپنا کر کامیاب اور عزت والا آدمی دنیا اور آخرت میں نہیں ہو سکتا ہے، نہ اللہ کے یہاں مقام پا سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب یقول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے اور انہیں کیفیت بتائی خطبے کی، اور کہا کہ یوں کہتے اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ، اما بعد، سب سے بہترین بات اگر ہے تو وہ اللہ کی کتاب ہے، سب سے بہترین کلام اگر ہے تو اللہ کا کلام قرآن ہے، وخیر الہدی ہدی محمد، اور سب سے بہترین رہبری اگر ہے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ یہ مسلم کے الفاظ ہیں، ابن ماجہ وغیرہ کے الفاظ ہیں، وخیر الہدی ہدی محمد، اور سب سے بہترین نمونہ، اسوہ اگر کوئی ہے، جینے کا راستہ اگر کوئی ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ وشر الامور محدثاتها، اور چیزوں میں سب سے بدترین چیزیں وہ ہیں جو نئی نئی ایجاد کی جائیں، وکل بدعۃ ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے اور اسی طرح سے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ سب سے بہترین جینے کا طریقہ اگر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ لہذا اگر کوئی آدمی تمنا رکھتا ہے سب سے اچھی زندگی جی کے میں جاؤں، کسی بھی دور کا ہو، کسی بھی ملک کا ہو، امیر ہو، غریب ہو، گورا ہو، کالا ہو، اگر وہ چاہتا ہے کہ بہترین زندگی گزار کے جائے، اس کے لیے نمونہ موجود ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہے۔
اگر وہ اپناتا ہے اس طریقے کو تو سب سے بہترین انسان قرار پا سکتا ہے اپنے زمانے کے اعتبار سے. جس درجے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کمال ہوگا اس درجے کی محبوبیت اللہ کے ہاں اس کو ملے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کو اور سنت کی پیروی کو گمراہی سے حفاظت قرار دیا ہے. ایک آدمی چاہتا ہے کہ فتنوں کے دور میں گمراہیوں سے بچ کے صراط مستقیم پر باقی رہے اور ہدایت یافتہ ہو کر اللہ رب العالمین سے کامیاب انسان بن کر ملے, تو ایسے انسان کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور قیامت تک ہے. آپ نے اپنے بعد اس کو چھوڑا ہے تاکہ مسلمان گمراہ ہونے سے بچیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ترکت فیکم شیئین, میں نے اپنے بعد تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں, لن تضلوا بعدہما, ان دو چیزوں کے بعد کبھی تم گمراہ نہیں ہوں گے. اگر ان دو چیزوں کا تم نے اہتمام کیا اپنی زندگی میں کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. کتاب اللہ و سنتی, وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کی کتاب اور میری سنت, اللہ کی کتاب قرآن اور میرا طریقہ. ولن يتفرق حتى يرد علی الحوض, اور یہ دو چیزیں الگ نہیں ہوں گی. یہ نہیں کہ کسی زمانے میں تم کو قرآن کافی ہو جائے, حدیث کی ضرورت نہ رہے, نہیں, دونوں الگ نہیں ہوں گی, ساتھ میں رہیں گی, دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں. اللہ نے فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دونوں الگ نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض پر مجھ سے ملاقات ہو. تو اس حدیث کو امام حاکم نے روایت کیا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی آدمی گمراہی سے بچنا چاہتا ہے اس کے لیے آج بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ابن وہب کہتے ہیں, کنا عند مالک, ہم امام مالک کے پاس تھے, فذکرت السنہ یا فذکرت السنہ, تو امام مالک کے پاس سنت کا ذکر آیا. فقال مالک, السنۃ سفینۃ نوح, سنت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے. سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے. من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق, جو آدمی اس کشتی میں سوار ہو گیا اس نے نجات پائی, جیسے نوح علیہ السلام کے وقت میں وہی لوگ بچے جو کشتی پر سوار ہوئے. سنت کی کشتی میں جو سوار ہو گیا وہی بچے گا, اور جو پیچھے رہ گیا, میں نہیں سوار ہوتا, میں کوئی دوسری کشتی میں یا کسی بڑے پہاڑ پر جا رہا ہے, تو فرمایا کہ جو اس کشتی میں سوار نہ ہو وہ ڈوب جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ اس دور میں اور قیامت تک کے لوگوں کے لیے نجات کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اسی طرح سے سنت کی اہمیت اور مقام سمجھنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آدمی چاہے کتنا ہی مجاہدہ کر لے, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ترک کرتا ہے اور مجاہدہ کرتا ہے اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے تین صحابی آپ کے گھر پر آئے اور آپ کی بیویوں سے, ازواج مطہرات سے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیسی ہوتی ہے. انہوں نے بتایا انہیں تھوڑا لگا, بس اتنا ہی, لیکن انہوں نے سوچا کہ کہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کہاں ہم. آپ کا مقام بہت اونچا ہے, اللہ نے آپ کے لیے مغفرت کا وعدہ کیا, لہٰذا ہم کو مجاہدے کی زیادہ ضرورت ہے, نبی کو زیادہ عمل کی ضرورت نہیں ہے, آپ تو بخشے بخشائے ہیں. اب انہوں نے, تینوں نے فیصلہ کیا. ایک نے کہا میں رات بھر تہجد پڑھوں گا اور کبھی سوؤں گا نہیں. ایک نے کہا میں دن میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا, کبھی روزہ چھوڑوں گا نہیں. تیسرے نے کہا کہ میں نکاح ہی نہیں کروں گا. نکاح نہیں کرے گا تو عبادات کے لیے کافی وقت ملے گا, نہ معاش کی فکر ہے نہ بیوی بچوں کی فکر ہے, تو عبادت کے لیے کافی وقت ملے گا. تینوں نے اپنے دل سے یہ فیصلہ کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات سنی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر آئے ان کے پاس, آپ نے کہا انتم الذین قلتم کذا وکذا, تم ہی لوگوں جو ایسا اور ایسا کہتے تھے. اما اللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم لہ, اللہ کی قسم میرا معاملہ یہ ہے کہ تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور پرہیزگار زندگی گزارنے والا میں ہوں. اللہ کا خوف اگر ہے کسی کو اور عبادت کر رہا ہے تو میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں, اگر خواہشات سے بچنے کا معاملہ ہے تو میں زیادہ بچنے والا ہوں. لیکنی اصوم و افطر و اصلی و ارقد, لیکن میرا معاملہ یہ ہے کہ میں
رات میں دن میں روزہ رکھتا ہوں تو کبھی نہیں بھی رکھتا ہوں، نوافل نفل روزے کبھی رکھتا ہوں کبھی نہیں بھی رکھتا ہوں، اور کبھی نماز پڑھتا ہوں تو کبھی سو بھی جاتا ہوں. وَأَتَزَوَّجُ النِّسَاءَ، اور میں عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں، نکاح چھوڑ کے نہیں جیتا ہوں بلکہ نکاح کرنا میرا طریقہ ہے. فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، لہٰذا جو میری سنت سے روگردانی کرے، میری سنت سے اعراض کرے، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. آپ سوچئے، تین صحابی ہیں اور ان کی نیت اچھی ہے اور وہ مجاہدے کی بات کر رہے ہیں، روزہ رکھنا، نماز پڑھنا، اور جو رکاوٹ بنتی ہے دین میں، گھر گرستی، بیوی، نکاح ہی نہیں کرنا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، میرا طریقہ نماز پڑھنے کا، سونے کا بھی ہے، روزہ رکھنے کا، نہیں رکھنے کا بھی ہے، اور نکاح کرنے کا ہے، لہٰذا میرے طریقے سے جو اعراض کرے مجھ سے نہیں. معلوم یہ ہوا کہ اگر ایک آدمی مجاہدے کی کثرت بھی کرے لیکن وہ مجاہدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹا ہوا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سے راضی نہیں ہیں. تو لہٰذا جو مجاہدہ، جو عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کے ہو، اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی قدر نہیں ہے، نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے راضی ہوں گے. جو حدیث میں نے بیان کی ہے بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے. لہٰذا ان باتوں سے بات سامنے آتی ہے، ان دلائل سے بات سامنے آتی ہے کہ سنت کی پیروی کرنا گمراہی سے حفاظت ہے، اور ایک آدمی کے لیے زندگی کے تمام امور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سامنے رکھنا لازم ہے. یہ اختیاری اور آپشنل چیز نہیں ہے، بلکہ ہر معاملے میں سنت کو اپنا رہنما بنانا ضروری ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ سنت کے تقاضے کیا ہیں. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں کامیابی مانتا ہے، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ نمبر ایک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو باقی تمام پر ترجیح دینا. دنیا میں بہت ساری شخصیات ہیں، باپ، دادا، رشتہ دار، فلانے فلانے. ایک انسان اپنی زندگی کے لیے رہنما نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے، اور آپ کی سنت کے مقابلے میں کسی کی بات کو، کسی کے طریقے کو ترجیح نہ دے. اس کی ایک مثال آپ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آئے اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے. حضرت عمر تورات کا نسخہ لیے ہوئے تھے اور کچھ پڑھ کے سنا رہے تھے، اور کہا اللہ کے رسول، اس میں کچھ باتیں بڑی اچھی لگتی ہیں، اور پڑھنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے تمتمانے لگا. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ کا حال دیکھ رہے تھے. کہا ثقلت ثواکل، ثقلت، ثقلت ثواکل، ثقلت کا ثواکل، اے عمر، تجھ کو گم کرنے والیاں گم کر دیں. ما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھتے نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا کیا حال ہے، آپ ناراض ہیں. فنظر عمر الى وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا، جب دیکھا تو گھبرا گئے. کہا اعوذ باللہ من غضب اللہ وغضب رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اللہ کے غصے سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی سے. میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں اللہ کو ناراض کر دوں، نبی کو ناراض کر دوں. رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی، ہم راضی ہو گئے اللہ کے رب ہونے پر، اور اسلام کے دین ہونے پر، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب دیکھیے آپ نے کیا فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا والذی نفس محمد بیدیہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی لضللتم عن سواء السبیل، اگر آج موسیٰ علیہ السلام ظاہر ہو جاتے اور میری بجائے مجھے چھوڑ کر تم ان کی پیروی کرنے لگ جاتے، لضللتم عن سواء السبیل، تم سیدھے راستے سے بھٹک جاتے. اور ولو کان حیا وادرک نبوتی لتبعنی، اور اگر وہ بھی آج زندہ ہوتے اور میری نبوت پاتے تو وہ بھی میری پیروی کرتے ہیں.
اگر وہ خود ہوتے انہیں بھی میری پیروی کرنے کے سوا کوئی اور راستہ نہیں ہوتا. اس روایت کو امام الدارمی نے روایت کیا ہے اور یہ حسن درجے کی روایت ہے. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے, آپ غور کریں, موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام کیا, انہیں کتاب دی, معجزات دیے اور بنی اسرائیل کے لیے ان کو رہنما بنایا, فرعون کے پاس حق کی دعوت دے کر بھیجا, ان کے لیے اتنے سارے, ان کی نصرت کی, ان کے لیے دریا میں سے راستہ بنایا. لیکن موسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے اتنے بڑے رسول ہیں, اولو العزم من الرسل میں سے ہیں, جن کی ایک درجہ مشابہت بھی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی امور میں, انا ارسلنا الیکم رسولا کما ارسلنا الی فرعون رسولا, ہم نے تمہارے پاس ایک رسول بھیجا ہے جیسے ہم نے فرعون کے پاس رسول بھیجا. اب اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا اور موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے مشابہت بیان کی کہ ایسے ہی فرعون کے پاس بھی بھیجا تھا. لیکن آپ دیکھیں گے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ اگر مجھے چھوڑ کے موسیٰ کے پیچھے چلو گے تم سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے. اللہ کی طرف سے طے شدہ رسول جو مقرب بندے بھی ہیں, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی اور کو ترجیح دے کر اگر ان کے پیچھے چلنے لگ جائیں تو آپ نے فرمایا تم سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے. اور آپ نے فرمایا کہ اگر موسیٰ علیہ السلام بھی آج ہوتے تو انہیں میری پیروی کرنی پڑتی ہے. بڑی سے بڑی شخصیت بھی ہے ان کے لیے نبی کی پیروی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے کی پیروی نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دین کو کامل کر دیا اور ساری انسانیت کے لیے آپ کو اسوہ بنایا, پچھلی ساری شریعتیں منسوخ کر دیں, اب یہ شریعت باقی ہے قیامت تک کے لیے. لہٰذا ایک انسان کی کامیابی اس میں ہے کہ اپنی زندگی کے تمام امور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ معلوم کر کے اس کے مطابق جینے والا وہ بنے ہیں. پھر آدمی کہے نہیں باپ دادا ایسا کرتے ہیں, ہمارے گھر میں تو ایسے ہی نکاح ہوتا رہا ہے, ہمارے ہاں تو ایسے ہی یہ فلاں چیز کرتے ہیں. دیکھیے باپ دادا کا احترام ضروری ہے لیکن ماں باپ سے بڑھ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے. ماں باپ سے بڑھ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے. جو آدمی اپنے ماں باپ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح نہ دے اس کا ایمان ناقص ہے. جو اپنے ماں باپ پر, اپنے رشتہ داروں پر, اپنے بیوی بچوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح نہ دے اس کا ایمان ناقص. لہٰذا ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ سارے لوگوں پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح دے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. آپ نے فرمایا وہ آدمی تم میں سے واقعی مومن نہیں, لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی آدمی واقعی مومن نہیں ہو سکتا ہے, کامل مومن نہیں ہو سکتا ہے, حتی اکون احب الی, یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک زیادہ محبوب ہو جاؤں, من والدہ اپنے باپ سے, وولدہ اپنی اولاد سے, والناس اجمعین اور سارے لوگوں سے, ساری انسانیت پر. جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح نہیں دیتا ہے, پریفرنس نہیں دیتا ہے, تب تک کہ اس کا ایمان کامل نہیں ہوتا ہے. جیسے آپ کی ذات کو ترجیح دینا ہے ویسے آپ کی بات کو بھی ترجیح دینا ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ, اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو, اللہ سے ڈرو, نہ کسی اور کو آگے بڑھاؤ. لہٰذا معلوم یہ ہوا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے, اسی کو اپنا کی زندگی گزارنا چاہیے, اسی میں ہماری کامیابی ہے. اسی طرح سے اتباع سنت میں اگر آدمی کو تکلیف ہو تو بھی اس کو برداشت کرنا چاہیے. اتباع سنت کا, سنت کی تعظیم کا تقاضا کیا ہے؟ ایک آدمی واقعی اگر سنت کا احترام کرتا ہے اس کو چاہیے کہ سنت, بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ آدمی جہاں سنتوں پہ آدمی کو عزت ملتی ہے وہ تو کرتا ہے لیکن جہاں تکلیف ہوتی وہ نہیں کرتا ہے. آدمی کو چاہیے کہ سنت کی خاطر اگر آدمی کو تکلیف اور نقصان بھی دکھائی دیتا ہے تب بھی اس سے چمٹا رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المتمسک بسنتی
عند اختلاف امتی کالقابض علی الجمر، میری امت کے اختلاف کے وقت میری سنت سے چمٹا رہنے والا، میرے طریقے سے چمٹا رہنے والا، اس پر جمع رہنے والا، اس کو تھامے رہنے والا، ایسا ہوگا جیسے ایک آدمی آگ کا انگارہ ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہے، اس کو تکلیف ہوگی لیکن کامیابی اسی میں اس کی ہوگی۔ تو بعد کے دور میں سنت پر چلنے میں تکلیف ہوگی، یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی کہ امت میں اختلافات ہوں گے اور لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بنیں گے، ستائیں گے ایک دوسرے کو، لیکن اس وقت میں سنت ہی میں نجات ہوگی، اور جو آدمی سنت پر چلے گا، سنت کو تھامے رہے گا، یہ آدمی بہت تکلیف اٹھائے گا۔ پیشگی طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر دی ہے، الحکیم نے نوادر الاصول میں اس کو ذکر کیا ہے اور صحیح الجامع صغیر میں شیخ الالبانی نے اس کو ذکر کیا ہے۔ اسی طرح سے اتباع سنت کے تعلق سے ایک چیز یہ بھی ہے، اور سنت کی تعظیم کا تقاضا یہ ہے، اور سنت پر چلنے کے تقاضوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ایک انسان جیسے عمل میں پیروی کرتا ہے ویسے ترک میں بھی پیروی کرے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا ہے اس کو کریں، اور جس کام کا آپ کو موقع تھا آپ کر سکتے تھے لیکن پھر بھی آپ نے نہیں کیا تو یہ خود بھی نہ کریں۔ یہ بہت بڑی چیز ہے جس کو اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت ساری چیزیں آپ کر سکتے تھے لیکن آپ نے اس کو نہیں کیا۔ لہٰذا ایک آدمی کو چاہیے کہ اپنی طرف سے دین میں کچھ بھی نکالنے کی بجائے آدمی ان چیزوں سے بچے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیے صحابہ کا یہی طریقہ تھا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت ہے، راوی کہتے ہیں انہ جاء الی الحجر الاسود فقبلہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود جو کعبہ میں لگا ہوا پتھر ہے وہاں آئے اور اس کو چوما، اس کو بوسا دیا۔ فقال انی اعلم انک حجر، کہا کہ میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، لا تضر ولا تنفع، نہ تو نقصان دیتا ہے نہ فائدہ دیتا ہے، حضرت عمر کے جملے ہیں، لا تضر ولا تنفع، نہ تو نقصان پہنچا سکتا ہے نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے، ولولا انی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک، اگر میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتا نہیں دیکھا ہوتا تو میں کبھی تجھ کو نہیں چومتا۔ کعبہ میں لگا پتھر ہے اور جنت سے آیا ہے، ابراہیم علیہ السلام نے اس کو نصب کیا ہے، دوسری مرتبہ خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نصب کیا ہے، لیکن اس ساری عظمت کے باوجود کیا کہہ رہے ہیں، تو پتھر ہے، تو نقصان نفع نہیں دیتا ہے، میں تجھ کو کیوں چوم رہا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ تیری عظمت کی وجہ سے، کعبہ میں لگنے کی وجہ سے نہیں، میں تجھ کو کیوں چوم رہا ہوں؟ اگر میں نے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتا نہیں دیکھا ہوتا میں نہیں چومتا، یعنی اگر آپ نہیں کرتے تو میں بھی نہیں کرتا، آپ نے کیا تو میں نے بھی کیا۔ یہ صحابہ کا مزاج تھا کہ اگر ہمارے نبی نے یہ نہیں کیا ہے ہم بھی نہیں کریں گے، اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے ہم بھی کریں گے۔ لہٰذا ایک ایمان والے کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام کیا ہے وہ کرے، اور اگر موقع ہونے کے باوجود آپ نے چھوڑا ہے تو وہ نہ کرے۔ یہ اتباع سنت کی یا سنت کی تعظیم کا تقاضا ہے۔ جو روایت میں نے ذکر کی اس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے سنت کی تعظیم کے تقاضوں میں یہ بھی ہے کہ ایک آدمی امت میں آپس میں مسلمانوں میں جب بھی کسی مسئلے میں اختلاف ہو تو اس اختلاف کے حل کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی طرف رجوع کریں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرو، اور ان کی بھی جو تم میں سے اولو الامر ہیں، تمہارے حاکم ہیں اور تمہارے عالم ہیں، علم اور فقہ والے، اور اسی طرح سے تم پر جو امیر مقرر کیے جاتے ہیں تمہارے حاکم ہوتے ہیں۔ لیکن آگے کہا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تم میں کسی چیز میں اختلاف ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو اس اختلاف کو، اس معاملے کو
اللہ اور اس کے رسول کی طرف پھیر دو. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر, اگر واقعی تم اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تو. ذالک خیر و احسن تأویلا, یہی خیر ہے, یہی بھلائی ہے اور انجام کے اعتبار سے زیادہ بہتر چیز ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تعلیم دی کہ وہ اپنے باہمی اختلافات کو حل کرنے کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کریں. آپ کی حیات میں آپ کے پاس اور آپ کی وفات کے بعد کتاب و سنت پر. یہی بات دوسری جگہ پر اللہ نے فرمائی, اللہ نے فرمایا کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. ہرگز نہیں اے نبی, وہ ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے آپسی اختلاف میں آپ کو فیصلہ دینے والا تسلیم نہ کریں, آپ کو حکم نہ بنائیں, اور پھر جو فیصلہ آپ دیں اس سے اپنے جی میں حرج بھی محسوس نہ کریں اور آپ کی بات کو پوری طرح تسلیم کر لیں. جب تک کہ تین کام نہیں کرتے تب تک کہ وہ واقعی ایمان والے نہیں ہو سکتے. نمبر ایک, اپنے اختلافات میں آپ کو حکم بنانا, آپ کی بات کی روشنی میں اپنے مسائل کو حل کرنا. دو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چاہے نفس کے خلاف ہو, نقصان دکھائی دے, دل میں اس میں تنگی نہ لانا کہ کیسے فیصلہ دے دیا یہ, میں صحیح نہیں مانتا, ایسا دل میں نہیں ہو. نمبر تین, اس فیصلے کو پوری طرح اپنی زندگی میں نافذ کریں. یہ نہیں کہ آدھی بات مانی اور آدھی بات چھوڑ دی, بلکہ پوری طرح سے اس بات کو تسلیم کریں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کا تقاضا ہے, یہ آپ پر ایمان کا تقاضا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قد ترکتکم علی البیضاء لیلھا کنہارھا, میں نے تمہیں ایک روشن راہ پر چھوڑا ہے, اس کی رات بھی اجالے کی طرح دن کی طرح روشن ہے. لا یزیغ عنہا بعدی الا ہالک, اس کے بعد میرے بعد اس راستے کے سلسلے میں وہی آدمی برباد ہوگا, گمراہ ہوگا جو ہلاک ہونے والا ہے, اس سے وہی ہٹے گا جو ہلاک ہونے والا ہے. من یعش منکم فسیر اختلافا کثیرا, جو آدمی اور آگے جیے گا وہ امت میں بہت سارا اختلاف دیکھے گا. فعلیکم بما عرفتم من سنتی, لہٰذا اس اختلاف کے دور میں میری سنت جس کو تم پہچانتے ہو اس سنت کی پیروی لازم ہے. اختلاف کے دور میں میری سنت کی پیروی کرنا. وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, اور میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی پیروی کرنا. عضوا علیہا بالنواجد, اور اس طریقے کو, اس راستے کو, اس سنت کو اپنی داڑھوں سے پکڑنا, مضبوطی سے تھامے رہنا. اس حدیث کو امام احمد, ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا ہے. اس سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اختلافات کے حل کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے بعد آپ کے جو صحابہ ہیں, جو ہمارے سلف ہیں, ان کے فہم کی طرف پیش کرنا, اس کی طرف رجوع کرنا, یہ کامیابی کے لیے ضروری ہے. لہٰذا اتباع سنت کے تقاضوں میں سے یہ بھی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی روشنی میں اختلافات کا حل کریں, من مانے طریقے سے نہیں. اسی طرح سے ایک چیز یہ بھی سلسلے میں ہے کہ سنت کے مقابلے میں ہم اپنی رائے, اپنی عقل, اپنی چاہتیں ان کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. ہم کو چاہے اتنا ہی دل پر پتھر کیوں نہ رکھنا پڑے, چاہے ہمارا نقصان ہو, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی تعظیم میں اس کی پیروی کریں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرہم ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا. کسی مومن مرد کے لیے یا کسی مومنہ عورت کے لیے ہرگز اس بات کی گنجائش نہیں کہ اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے میں فیصلہ کریں تو اس فیصلے کے بعد بھی ان کو کوئی اختیار باقی رہ جائے. اور جان رکھو کہ جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے وہ بہت دور کی گمراہی میں جا پڑا. معلوم یہ ہوا کہ جب فیصلہ آ جائے تو اختیار ختم ہو جاتا ہے. میری رائے یہ ہے, میری رائے وہ ہے, ہر آدمی کی اپنی رائے ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آ جانے کے بعد ساری رائے چھوڑ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرنی پڑتی ہے. یہی فیصلہ
صحابہ کے طریقے میں صحابہ کے زمانے میں ہوا کرتا تھا، جب سب کے سامنے بات آئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہیں دفن کیا جائے جہاں آپ کی وفات ہوئی ہے، تو سب نے اپنی اپنی رائے چھوڑ دی اور اس حدیث کو تسلیم کیا جس کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پیش کیا کہ انبیاء وہیں دفن کیے جاتے ہیں جہاں ان کی وفات ہوتی ہے، لہٰذا آپ کو حضرت عائشہ کے حجرے میں دفن کیا گیا۔ تو جب نبی کی بات آ جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آ جائے، تو اپنی رائے کو، اپنی چاہت کو، اپنی عقل کی باتوں کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ یہ اس کی تعظیم ہے، یہ اس کا تقاضا ہے۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لو کان الدین بالرأی لکان اسفل الخف اولا بالمسح من اعلا، اگر دین محض رائے اور عقل پر ہوتا تو موزے جو چمڑے کے ہوتے ہیں ان میں اوپر کے حصے کی بجائے نیچے کی طرف مسا کرنا وضو میں زیادہ بہتر ہوتا، زیادہ بہتر ہوتا۔ وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح علی ظاہر خفی، لیکن بات یہ ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چمڑے کے موزوں میں، خفین پر، وضو میں اوپر مسا کرتے دیکھا۔ تو ہم اوپر کریں گے، نیچے نہیں کریں گے۔ عقل تو یہ بتاتی کہ جو زمین سے حصہ لگا ہوا ہے اس میں مٹی دھول لگتی ہے، اس کو پوچھنا چاہیے، لیکن ہم نے نبی کو دیکھا کہ اوپر مسا آپ کرتے تھے، لہٰذا ہم بھی کیا کرتے ہیں، جیسا ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ویسے ہم کرتے ہیں۔ ایک لمبا واقعہ ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، جوتیاں پہنے ہوئے تھے، آپ نے نماز ہی میں جوتیاں نکال دیں، جوتیاں آپ نے نماز میں اتار دیں، صحابہ نے بھی آپ کے پیچھے جوتیاں اتار دیں، اس زمانے میں ویسا پڑھا کرتے تھے۔ اب آپ نے نماز کے بعد پوچھا، تم نے کیوں نکالی، تم نے کیوں جوتیاں اتار دیں؟ صحابہ نے کوئی اور دوسرا جواب نہیں دیا، کہا آپ نے اتاری تو ہم نے بھی اتار دی۔ تو معلوم یہ ہوا صحابہ کا طریقہ یہ تھا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی عمل کرتے، ان کے پاس اس کی وجہ ہو یا نہ ہو، ایک وجہ کافی تھی۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرتے ہیں، ہم کو سمجھے یا نہ سمجھے ہم ویسا کریں گے جیسے ہمارے نبی نے کیا ہے، یہ اتباع کا تقاضا ہے۔ صلح حدیبیہ کے وقت نہیں سمجھ میں آ رہا تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کر دیا، صلح کریں گے مشرکین کے ساتھ، سارے صحابہ اس کے لیے راضی ہو گئے، حالانکہ دل نہیں چاہتا تھا، کیوں دب کے صلح کر رہے ہیں، لیکن ہمارے نبی کا فیصلہ ہے، ہمارا دل چاہے یا نہ چاہے ہم وہی بات کریں گے جو ہمارے نبی چاہتے ہیں۔ لہٰذا یہ مزاج اگر ہمارا بنتا ہے تو ہم کامیاب ہیں، ورنہ ناکام ہیں۔ ائمہ اربع کا بھی یہی معاملہ تھا، چاروں کے قول ذکر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہمارے امام ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایاکم والقول فی دین اللہ تعالی بالرأی، اللہ کے دین میں اپنی رائے سے، اپنے عقل سے، اپنے دل سے کوئی بھی بات بولنے سے بچتے رہو۔ علیکم باتباع السنہ، تمہارے لیے سنت کی پیروی ضروری ہے۔ فمن خرج عنہا ضل، جو اتباع سنت کے دائرے سے باہر نکل گیا وہ گمراہ ہو گیا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول حافظ عراقی نے المستخرج علی المستدرک میں اس کو ذکر کیا ہے۔ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات میں سے بھی وہ بھی ساری امت کو یہی سکھاتے تھے کہ مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں اور سنت کے دائرے سے باہر نہ نکلیں۔ ان کا بھی عمل یہی تھا، ان کا بھی طریقہ اور اصول یہی تھا کہ سنت پر کسی کو ترجیح نہ دی جائے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، انما انا بشر اختی و اصیب، میں تو ایک انسان ہوں، میں خطا بھی مجھ سے ہو جاتی ہے اور میں صحیح بھی بات بتا دیتا ہوں۔ فانظروا فی رأی، تو میرے اجتہاد میں، میری رائے میں تم غور کرو۔ فکل ما وافق الکتاب والسنۃ فخذوه، تو میری ہر وہ بات جو کتاب و سنت کے موافق ہو اس کو لے لو۔ وکل ما لم یوافق الکتاب والسنۃ فاترکوه، اور میری ہر وہ بات جو کتاب و سنت کے موافق نہ ہو اس کو چھوڑ دو۔ یہ ان کا بڑکپن تھا، ان کا تقویٰ تھا، ان کی شان تھی، جو اتنے ڈٹ کے بولتے تھے کہ ہماری بات اگر کتاب و سنت کے مطابق نہ ہو مت مانو۔ وہ بری ہیں، اور ان لوگوں نے، ان اماموں نے تقویٰ کا حق ادا کیا، تعلیم کا، تحقیق کا، اور امت کی رہبری کا واقعی حق ادا کیا۔ انہوں نے ساری امت کو اس بات کی تعلیم زندگی بھر دی، پوری زندگی بھر دی کہ وہ کتاب و سنت کی پیروی کرے، اور زندگی بھر یہی سکھاتے رہے۔ ابن عبد البر نے جامع بیان العلم میں امام مالک کا قول ذکر کیا ہے۔
اسی طرح سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اجمع المسلمون علی ان من استبانت له سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن له ان یدعها لقول احد من الناس. ساری امت کا اس بات پر اجماع ہے, ساری امت اس بات پر جمع ہے کہ جس انسان کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کھل کے سامنے واضح ہو جائے اس کے لیے ہرگز اس بات کی گنجائش نہیں کہ کسی اور کی بات کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیں. ساری امت کا اجماع ہے. کون کہہ رہا ہے؟ امام الشافعی رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں. اعلام المواقین میں ابن قیم نے قول ذکر کیا ہے. اسی طرح سے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو آخری امام چاروں میں سے جن کو امام اہل سنہ بھی کہا جاتا ہے خلق قرآن کے فتنے میں ان کی استقامت کی وجہ سے کہتے ہیں من رد حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فہو علی شفا ہلاکت, جو آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو رد کر دے وہ گمراہی کے گڑے کے کنارے جا کھڑا ہوا, وہ اس میں گرنے ہی والا ہے. جو آدمی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا انکار کرتا ہے اس کو رد کرتا ہے وہ گمراہی کے گڑے کے کنارے, ہلاکت کے گڑے کے کنارے جا کھڑا ہوا, یہ ہلاک ہونے والا ہے. اس کو ابن الجوزی نے روایت کیا ہے. ان اقوال سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ہمارے ائمہ کرام جتنے بھی تھے یہ واقعی اللہ سے ڈرنے والے تھے, یہ علم کے گہرے تھے. انہوں نے اپنی زندگی کی تمام سانسیں امت کی خدمت میں, تعلیم میں, حدیث کی خدمت میں, قرآن و سنت کی خدمت میں گزاری, اور انہوں نے امت کو اسی بات کی تعلیم دی کہ وہ ہر دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اہتمام کریں. ان ائمہ کی شان اور ان کا احترام, اس کا بھی تقاضا یہ ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا علم حاصل کریں, ان کی تعظیم کریں, اور اپنی زندگی میں ان کی تعلیمات کے مطابق ان کی توصی ان کی وصیت کو سامنے رکھتے ہوئے بھی ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اہتمام کریں. اسی میں ہماری عزت ہے, اسی میں ہماری کامیابی ہے. دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کا مقرب آدمی تبھی بن سکتا ہے جب واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والا ہو. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اے نبی آپ کہہ دیجئے اگر واقعی تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری اتباع کرو, میری پیروی کرو, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. اتنا ہی نہیں بلکہ تمہارے گناہوں کی مغفرت بھی کرے گا, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بڑا مغفرت کرنے والا, رحم فرمانے والا ہے. لیکن رحمت کے لیے ضروری ہے کہ بندہ وہ سبب پیدا کرے جس سے اللہ کی رحمت اس کے حصے میں آتی ہے. اور وہ چیز کیا ہے؟ اللہ کی مغفرت اور رحمت اور محبت, تین چیزیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں. اللہ کی محبت کیسے ملتی ہے, اللہ کی طرف سے مغفرت کا حقدار آدمی کیسے بنتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کیسے ملتی ہے. ان تینوں چیزوں کے حصول کے لیے ایک ہی چابی ہے اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم سب کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, زندگی کے تمام امور میں اتباع سنت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم. شیخ محتاج تعارف نہیں ہے, اب جانتے شیخ کا نام نامی اسم گرامی حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حفظہ اللہ. شیخ بھی ہسکوٹے سے تعلق رکھتے ہیں, ابتدائی تعلیم جامعہ دارالسلام عمر آباد میں حاصل کی ہے, حفظ وہیں پر مکمل کی ہے. حفظ قرآن کے بعد الحمدللہ جامعہ دارالسلام عمر آباد سے آپ نے عالمیت اور فضیلت امتیازی نمبرات کے ساتھ ساتھ کلاس میں فرسٹ رینک کے ساتھ آپ نے حاصل کی ہے. پھر اس کے بعد دعات اور معلمین کے لیے جو پروگرام ہے تدریب الدعات بھی آپ نے حاصل کیے ہیں, ساتھ ہی ساتھ وہاں پر ٹیچر بھی آپ رہے ہیں. پھر جامعہ اسلامیہ مدینہ طیبہ میں آپ کا داخلہ ہوا, آپ وہاں پر اشرف ممتاز نمبرات سے کامیاب ہوئے, اور پھر آپ کو اسی یونیورسٹی میں آگے اعلیٰ تعلیم کا موقع بھی ملا. اعلیٰ تعلیم کا موقع ملا گریجویشن کے بعد, ماسٹر ڈگری کا موقع ملا, آپ ایک سال تعلیم حاصل کیے, پھر اس کے بعد رضاکارانہ طور پر چھوڑ کر آ گئے. میں نے اس وقت خصوصی طور پر شیخ سے پوچھا, شیخ کے الحمدللہ پڑھنے کے زمانے سے گہرے مراسم ہیں, ہر معاملے میں شیخ سے میں مشورہ لیتا رہا,
اب بھی لیتا ہوں، گرچہ رسمی ٹیچر نہیں ہے لیکن میں ٹیچر سے بڑھ کر مانتا ہوں، ان سے کافی میں نے استفادہ کیا، اور خصوصی طور پر علمی معاد میں ہو اور تقاریر کے سلسلے میں ہو، اللہ شیخ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ شیخ سے میں نے پوچھا کہ آپ کیوں چھوڑ کر آئے، تو شیخ نے بتایا تھا، مجھے ابھی بھی یاد ہے، کہ آگے پڑھوں اور 4 سال، پھر پی ایچ ڈی کروں اور 3-4 سال، تو خدمات کب کروں، خدمت کے لیے موقع کب ملے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ شیخ کی خدمات جلیلہ کو قبول فرمائے۔ شیخ کے اوصاف حمیدہ اور خصائل جلیلہ کے بارے میں کیا کہنا ہے، کتنے منکسر المزاج ہیں آپ جانتے ہیں الحمدللہ، اور شیخ کے پروگرام مختلف ٹی وی چینلوں میں بھی ہوتے ہیں، اور شیخ صرف ہندوستان کے طول و عرض میں ہی نہیں ہندوستان کے باہر بھی مشہور ہیں، باہر بھی آپ کے پروگرام ہوتے ہیں الحمدللہ۔ اور شیخ الحمدللہ ہر دل عزیز، ہمدرد، خطیب باکمال، عالم بے مثال، عبقری شخصیت ہیں، ملنسار، ہمدرد، اور آپ تمام کے ہر دل عزیز جناب فضیلت الشیخ حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں، تشریف لائیں۔ شیخ مادر علمی جامعہ دار السلام میں خدمات انجام دے رہے ہیں، شیخ نے سرکاری طور پر ایم اے کی ڈگری بھی حاصل کی ہے، نیٹ کوالیفائیڈ بھی کی ہے الحمدللہ، اور گویا کہ یونیورسٹی کے ایک لیکچرر پروفیسر کی حیثیت سے جامعہ دار السلام عمر آباد میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ شیخ کی خدمات جلیلہ کو قبول فرمائے۔ فلیتفضل مشکورا۔ شیخ سے معذرت کے ساتھ ایک منٹ چاہوں گا، ہمارے سٹیج کے ایک زینت ہیں جناب چودھری رضوان قریشی صاحب، ان کو آئی سی اور دارالایمان کی طرف سے ایک مونومنٹ پیش کیا جائے گا، اور یہ پیش کریں گے بدست فضیلت الشیخ مفکر حسین عمری حفظہ اللہ، سٹیج پر تشریف لائے، جزاکم اللہ خیرا۔ شیخ کے ہاتھ سے جناب چودھری رضوان صاحب کو، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے عابد گجدر صاحب بھی موجود ہیں الحمدللہ، عابد بھائی شیخ آ رہے ہیں، جناب عابد گزدر صاحب آئی سی کے سیکرٹری ہیں، وہ شیخ فضیلت الشیخ مفکر حسین عمری استاد جامعہ محمدیہ کے بدست پیش کیا جا رہا ہے، جزاکم اللہ خیرا۔ فلیتفضل مشکورا فضیلت الشیخ، جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، تقریر شروع کرنے سے پہلے مجھے ایک ذمہ داری دی گئی، چھوٹی سی ذمہ داری، پہلے میں اپنی وہ ذمہ داری ادا کرتا ہوں اور پھر اپنے موضوع پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا۔ اس وقت انشاءاللہ تعالی مسجد خلیل اللہ کے ذمہ داروں کی عزت افزائی ہوگی۔ مسجد خلیل اللہ جو آٹی نگر میں واقع ہے، ہمارے شہر بنگلور کی ایک بہت ہی مثالی مسجد ہے، مثالی اس حیثیت سے کہ بہترین مینجمنٹ، بہترین انتظامیہ، ہر کام مشورے سے کرنے والے، اور اتنی اچھی ایکٹیویٹیز اور نشاطات اس مسجد میں ہو رہے ہیں الحمدللہ، کہ واقعتاً سوسائٹی میں مسجد کا جو رول اور کردار ہونا چاہیے اس کا ایک بہترین نمونہ مسجد خلیل اللہ پیش کر رہی ہے۔ چنانچہ اس مسجد کے تحت کلیہ حاجرہ ہے جہاں بڑی عمر کی خواتین پڑھا کرتی ہیں، اس مسجد کے تحت اسکول میں پڑھنے والے بچوں کے لیے حفظ قرآن مجید کا انتظام ہے، اس مسجد میں صباحی مسائی مکتب کا کامیاب نظم ہے، اس مسجد میں تعلیم بالغان کا کامیاب انتظام ہے، ایک اچھی خاصی لائبریری ان لوگوں نے بنائی ہے، اور ہفتہ واری دروس مختلف اہل علم کے ہوا کرتے ہیں، اور الحمدللہ قلیل سی مدت میں بہت ہی نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ذمہ داروں کی ان خدمات کو قبول فرمائے، ان کی عزت افزائی ہوگی۔ میں ذمہ داروں کے نام لیتا ہوں، وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ سب سے پہلے مسجد کے صدر ہیں جناب منظور الطاف صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی جناب پی شفیق احمد صاحب کے ہاتھوں۔ بارک مسجد کے نائب صدر ہیں جناب اسد صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی جناب شیخ اعجاز احمد ندوی صاحب کے ہاتھوں۔
شیخ اجاز. مسجد کے سیکرٹری ہیں جناب ذاکر حسین صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی شیخ طارق مدنی صاحب کے ہاتھ. اور مسجد کے جوائنٹ سیکرٹری ہیں جناب نفیس احمد صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی شیخ عبدالحسیب مدنی صاحب کے ہاتھوں. شیخ طارق، شیخ صاحب، ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، ذمہ داران جماعت اور جمعیت، معزز شرکائے اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس عظیم الشان اور تاریخی اجلاس میں مجھے ایک بہت اہم عنوان دیا گیا ہے، جو عنوان کے وقت کا تقاضا، وقت کی ضرورت ہے، اور آپ ہمارے پیچھے جو اسٹیج پر اشتہار لگا ہے اس پر بھی وہ عنوان دیکھ رہے ہیں. مجھے اس وقت آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے ہندوستانی مسلمانوں کی ذمہ داریاں. بھائیو، ہندوستان کا اسلام سے بڑا گہرا رشتہ ہے، وہ اس حیثیت سے کہ اسلام کی تاریخ عرب میں جتنی قدیم ہے تقریباً اتنی ہی قدیم ملک ہندوستان میں بھی ہے. مشہور قول کے مطابق پہلی صدی ہجری میں اسلام اس ملک میں آ گیا، اسلام اس ملک میں داخل ہو گیا، پھر مسلمان پھیلتے گئے، اسلام پھیلتا گیا، مسلمان بڑھتے گئے، یہاں تک کہ اس ملک میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی. 852 سال اس ملک کے تخت و تاج کے مالک ہم رہے، اور 852 سال کی حکومت کے بعد جب انگریز اس ملک پہ قابض ہوا تو اس ملک کو انگریز کی غلامی سے نجات دلانے کے سلسلے میں بھی ہندوستانی مسلمانوں نے مرکزی کردار ادا کیا، بنیادی کردار ادا کیا، اور ایسی تاریخ اس ملک میں مسلمانوں نے بنائی اور ایسے روشن نقوش چھوڑے ہیں کہ اگر انڈین ہسٹری سے، ہندوستان کی تاریخ سے اسلام اور مسلمانوں کا حصہ الگ کر دیا جائے تو ہندوستان کی تاریخ بے نور ہو جائے گی، ہندوستان کی تاریخ ادھوری رہ جائے گی اگر اس ملک کی تاریخ سے اسلام اور مسلمانوں کا حصہ الگ کر دیا جائے. حضرات، اس ملک کا مسلمان، مسلمان اس ملک میں کرایہ دار نہیں ہے، مسلمان اس ملک میں حصے دار ہیں، کرایہ دار نہیں ہے. ہندوستانی مسلمان کا حق یہاں کی ترقی میں ہے، وہ یہاں کی ترقی میں حصے دار ہے، یہاں کی تعلیم میں حصے دار ہے، یہاں کی سیاست میں حصے دار ہے. ہندوستانی مسلمان کوئی چیز مانگتا ہے، وہ بھیک نہیں مانگ رہا ہے، وہ اپنا حق مانگ رہا ہوتا ہے. حضرات، مجھے جو یہ عنوان دیا گیا ہے کہ ہندوستانی مسلمانوں کی ذمہ داریاں، اس عنوان کا پس منظر، اس عنوان پہ ہمیں بولنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے، یہ کیوں بتانا پڑ رہا ہے کہ انڈین مسلمز کی ذمہ داری کیا ہے، انڈین مسلمز کی ڈیوٹی کیا ہے، اس ملک میں ہمیں کیسے جینا ہے. حالات آپ سب جانتے ہیں بھائیو کہ آج موجودہ صورتحال ایسی ہے کہ اس ملک میں ہم مسلمانوں کی اس ملک سے وفاداری کو شک کی نظروں سے دیکھا جا رہا ہے، مسلمان کو اس ملک کا غدار اور اس ملک کا باقی قرار دیا جا رہا ہے. کبھی ہم اس ملک کی پہچان تھے، آج ہمیں اس ملک میں اپنی پہچان بتانی پڑ رہی ہے. کبھی ہم اس ملک کی شناخت تھے، آج ہمیں اس ملک میں اپنی شناخت بتانی پڑ رہی ہے. ایسا کیوں ہے؟ دیکھو، بنیادی طور پر انصاف کی بات اگر کریں، پہلی بات یہ ہے جسے مان کے چلنا پڑے گا کہ اس ماحول کے پیچھے، ان حالات کے پیچھے
امت مسلمہ کے کچھ جذباتی نوجوانوں کی وہ غیر قانونی حرکتیں ہیں جو ریاکشن اور رد عمل کی نفسیات میں آ کر کبھی حکومت کے خلاف نعوذ باللہ اقدامات کرتے ہیں، دہشت گردانہ کاروائیاں انجام دیتے ہیں، اس کی وجہ سے اس ملک میں یہ ذہن بنا۔ لیکن یاد رہے کہ یہ جو بھی ہوا وہ انفرادی عمل تھا۔ ہندوستانی مسلمانوں کی جو اجتماعیت ہے، مسلمانوں کی جتنی تنظیمیں اس ملک میں ہیں، مسلمانوں کی جتنی جماعتیں اس ملک میں ہیں، مسلمانوں کے جتنے مسالک اس ملک میں ہیں، مسلمانوں کے جتنے مکاتب فکر اس ملک میں ہیں، ہمیشہ سے دہشت گردی کے خلاف، غیر قانونی حرکتوں کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ کبھی ہی مسلمانوں کی کسی تنظیم نے، مسلمانوں کی کسی جماعت نے، مسلمانوں کے کسی مسلک نے کسی دہشت گردانہ کاروائی کی اجتماعی طور پر تائید نہ کی۔ ہمیشہ قانون کی پیروی کرنے اور قانون کو فالو کرنے ہی کی بات مسلم اسٹیج سے ہوتی رہی، قانون سے بغاوت کی بات کبھی مسلم اسٹیج سے جو ہے کسی تنظیم کی جانب سے نہیں کی گئی۔ اور یہ افسوس کی بات ہے اور افسوس کا مقام ہے کہ چند افراد کی حرکتوں کی وجہ سے پوری مسلم کمیونٹی کو شک کی نظروں سے دیکھا جائے، جس طرح کا ماحول کہ آج اس ملک میں بنا ہوا ہے، یہ یقیناً خون کے آنسو رونے کی بات ہے۔ حضرات، سوال یہ، موجودہ حالات میں ہمارے اس ملک کی مستقبل کی زندگی کو روشن بنانے کے لیے اور اس ملک میں ہمارے حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے ہمارا فیوچر کا، مستقبل کا لائحہ عمل کیا ہونا چاہیے اور وہ عملی تدابیر کیا ہو سکتی ہیں جن عملی تدابیر کو اپنا کر ہم اس ملک میں اپنے حقوق کا تحفظ، اپنے حقوق کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ یہی میرا موضوع ہے جس پر میں انشاءاللہ تعالی محدود وقت میں روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا۔ حضرات، سب سے پہلی بات یاد رہے، یہ ملک غیر مسلم ملک ہے، غیر مسلم حکومت ہے اور غیر مسلم میجورٹی رکھنے والا ملک ہے۔ لیکن ایسا غیر مسلم ملک ہے کہ جو ہمیں ہمارے حقوق عطا کرتا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ان ممالک میں رہنے کی اجازت دی ہے جن ممالک میں ان کے ساتھ انصاف ہوتا ہو، ان کو ان کے حقوق دیے جاتے ہوں۔ مکے کی سرزمین جب مسلمانوں کے لیے تنگ ہو رہی تھی، پیارے نبی نے مکے کے مسلمانوں سے کہا کہ حبشہ ہجرت کر جاؤ، مکے سے کہا حبشہ ہجرت کر جاؤ۔ حبشہ کون سا مسلم ملک تھا؟ نہیں، نان مسلم کنٹری، کرسچن ملک، کرسچن کنٹری۔ پیارے نبی نے کہا کہ حبشہ ہجرت کر جاؤ، اور حبشہ جانے کا مشورہ کیوں دیا؟ کہا فَإِنَّ بِهَا مَلِكًا لَا يُظْلَمُ عِنْدَهُ أَحَدٌ، اس لیے کہ حبشہ میں ایک ایسا بادشاہ ہے جو کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے۔ تو اس بنیاد پر پیارے نبی نے مسلمانوں کو حبشہ جانے کا پرمیشن دیا، اجازت دی، حکم دیا۔ پتا چلا کہ ایسے غیر مسلم ممالک جو ہمیں ہمارے حقوق دیتے ہوں، وہاں سکونت اختیار کرنے اور وہاں رہنے کا شرعی جواز موجود ہے۔ یہ کس لیے کہنا پڑتا ہے؟ آج بعض جذباتی نوجوانوں میں یہ نعرے سننے کو ملتے ہیں، ہندوستان میں رہنا ناجائز ہے، ہندوستان سے ہجرت کرنا واجب ہے، ایسے نعرے سننے کو ملتے ہیں۔ میرے بھائی، یاد رکھو، ہم آپ کو بتائیں کہ ہندوستان میں ہم رہ سکتے ہیں، نہ صرف رہ سکتے ہیں کہ بلکہ ایک بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا اس اسٹیج سے، اس ملک میں مذہبی حوالے سے جو فریڈم ہمیں حاصل ہے، جو آزادی ہمیں حاصل ہے، بھائیوں، اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے، اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہندوستان کا دستور یہ کہتا ہے، ہندوستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ یہاں اوروں کی طرح مسلمانوں کو پوری طرح اپنے مذہب پہ عمل کرنے کی آزادی ہے، اور نہ صرف مذہب پہ عمل کرنے کی آزادی ہے بلکہ اپنے مذہب کی طرف بلانے، تبلیغ کرنے، لوگوں کو شرک سے منع کرنے اور توحید کی طرف بلانے کی اجازت یہاں کا دستور دیتا ہے۔ اور یہاں فریڈم کی بات اگر کی جائے، آزادی کی بات کی جائے، میں چیلنج سے ایک بات کہتا ہوں کہ یہاں جو آپ کو فریڈم حاصل ہے، یہاں آپ کو جو آزادی حاصل ہے، بہت سارے ان ممالک میں وہ فریڈم اور آزادی حاصل نہیں جہاں 100% مسلمان رہا کرتے ہیں، جہاں مسلم حکومتیں پائی جاتی ہیں۔ اس لیے محترم بھائیو، پہلی بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں جو فریڈم ہمیں حاصل ہے دین پر عمل کرنے اور دین کی دعوت دینے اور تبلیغ کرنے کے سلسلے میں، اس آزادی کی قدر ہمیں کرنی چاہیے۔ اور دوسری بات، اس ملک میں رہنے کے لیے،
اس ملک میں چین سے جینے کے لیے ایک بات بہت ضروری ہے، وہ ہے اس ملک کے قانون کو جاننا، اس ملک کے قانون کو جاننا، اس ملک کے قانون کو پڑھنا، اس ملک کے دستور کی دفعات کو معلوم کرنا۔ کس لیے معلوم کرنا؟ دو وجوہات، ایک تو یہ ہے کہ خامخواہ ہماری جانب سے قانون کے خلاف ورزی نہ ہونے پائے، قانون کی مخالفت نہ ہونے پائے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ یہاں کے قانون کو جان کر قانون کی روشنی میں ہم اپنے حقوق کا تحفظ کر سکیں، قانون کی روشنی میں اپنے حقوق کی لڑائی لڑ سکیں۔ مائنارٹیز کے کتنے حقوق ہیں یہاں، لیکن ہم مسلمان مائنارٹیز کے حوالے سے جو حقوق دیے جاتے ہیں، بہت سارے مسلمان مائنارٹیز کے ان حقوق سے ناآشنا ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے حکومت کی جانب سے سالانہ جو فنڈ مائنارٹیز کے لیے مختص ہوتا ہے، اس کی بڑی رقم واپس پھر سے خزانے میں جاتی ہے، اس لیے کہ مسلمان ان حقوق کو لینے کے لیے آگے نہیں بڑھتے ہیں۔ آج ضرورت ہے اس ملک میں کہ مسلم وکلا کی ایک ٹیم ہو، مسلم وکلا کی ایک جماعت ہو، اور مسلم وکلا کی یہ ٹیم مسلمانوں کے اندر یہاں کے قانون کی معرفت کا شعور پیدا کرے، اور ہمارے جو حقوق ہیں جو لڑے بغیر حاصل نہیں ہوتے، ان حقوق کے لیے قانونی لڑائی لڑنے کے لیے مسلم وکلا کی ایک ایسی ٹیم کا پایا جانا ضروری ہے جو ٹیم کے ملی درد رکھتی ہو، ملت سے ہمدردی رکھتی ہو۔ اور حضرات، ایک بات میں یہ بھی بتانا چاہوں گا، جب میں اس موضوع پہ گفتگو کر رہا ہوں، اس ملک میں ہم جی رہے ہیں، اس ملک کی میجارٹی 80% غیر مسلم ہے، جس میں ہندو میجارٹی میں ہے۔ میرے بھائیوں، مجھے اور آپ کو یہ بات مان کے چلنا پڑے گا کہ اس ملک کے ہندوؤں کی کچھ تعداد ایسی ضرور ہے جو فرقہ پرست ہے، جو متعصب ہے، جو مسلمانوں سے دشمنی کا کھلم کھلا اعلان کرتی ہے، جو مسلمانوں کو اس ملک سے نکالنا چاہتی ہے، جو اس ملک کو ہندو راشٹر بنانا چاہتی ہے، ضرور موجود ہے۔ لیکن یاد رہے اس ملک کے ہندوؤں کی میجارٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے۔ اس ملک کے ہندوؤں کی میجارٹی امن پسند ہے، صلح پسند ہے، جو اس ملک میں مسلمانوں کے ساتھ امن کے ساتھ جینا چاہتی ہے، چین کے ساتھ جینا چاہتی ہے، مسلمانوں کو اس ملک کا شہری مان کر ان کے مذہبی حقوق دینا چاہتی ہے، اور یہاں کے غیر مسلمین کی میجارٹی ایسے ہندوؤں کی ہے۔ تو لہذا یاد رہے، بعض فرقہ پرستوں کی وجہ سے، بعض فرقہ پرستوں کی وجہ سے سارے غیر مسلمین کو ایک نظر سے نہ دیکھو، سارے غیر مسلمین کو دشمن نہ سمجھو، یہاں کے غیر مسلمین کی میجارٹی آج بھی وہ ہے جو ہم مسلمانوں کے ساتھ دوستی کی رسم و راہ رکھنا چاہتی ہے۔ اور میں نے جس آیت سے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، سورہ ممتحنہ کی آیت ہے، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم، وہ کافر جو تم سے لڑتے نہیں، جو تمہیں تمہارے وطن سے نکالنے کی بات کرتے نہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے، ان کے ساتھ انصاف کرنے سے اللہ تمہیں روکتا نہیں، منع نہیں کرتا، انصاف کرو، ان اللہ يحب المقسطين، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ حضرات، آپ کو ماننا پڑے گا کہ اس ملک میں مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھانے والوں میں کتنے ہندو ہیں، مسلمانوں کے فیور میں بات کرنے والے کتنے غیر مسلم ہیں۔ آپ کو ابو طالب کا کردار اس ملک میں جا بجا نظر آئے گا، آپ کو مطعم بن عدی کا رول ادا کرنے والے غیر مسلم شہر شہر ملیں گے۔ ضرورت ہے اس کردار کی قدر کرنے کی، اور ایسے غیر مسلمین کی حوصلہ افزائی کرنے کی، اور ان سے تعلقات بڑھانے کی جو اس ملک میں ہندو رہتے ہوئے، نان مسلم رہتے ہوئے، مسلمانوں کے لیے وہی کردار ادا کر رہے ہیں جو کردار کے ابو طالب نے مکے میں ابو طالب رہتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں ادا کیا۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے غیر مسلمین جو مسلمانوں سے ہمدردی رکھتے ہوں، اسلام کے لیے کام آ سکتے ہوں، ان کی بڑی قدر کی ہے، آپ کی تعلیم ہے۔ دیکھو پیارے نبی جب مکے سے طائف گئے تھے، طائف سے جب واپس ہوئے، مشرکین مکہ نے آپ کا داخلہ بند کر دیا، کہا مکے میں داخل نہیں ہو سکتے آپ۔ اس وقت ایک کافر سردار، غیر مسلم سردار، مطعم بن عدی، وہ آگے بڑھ کے آیا، اس نے کہا کہ محمد، میں آپ کو پناہ دیتا ہوں، میری شخصی پناہ میں مکے میں داخل ہو جائیے۔ مطعم بن عدی نے پناہ دی اور آپ اس کی پناہ میں مکے میں داخل ہوئے۔ اب مکے میں مسلمانوں کا سوشل بائیکاٹ ہوا تھا، 3 سال شعبے ابھی تعلیم میں بند کر دیے گئے، اس بائیکاٹ کو ختم کرنے میں بھی مطعم بن عدی کا بڑا کردار تھا۔ مطعم بن عدی نے 2 احسانات کیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر،
کافر سردار تھا، پیارے نبی کا ساتھ دیا تھا، پیارے نبی کی مدد کی تھی۔ جب ہجرت کر گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، غزوہ بدر ہوئی، غزوہ بدر میں 70 کافر گرفتار ہو کر آئے، 70 قیدی مسلمانوں کے ہاتھ میں تھے۔ اس وقت پیارے نبی نے مطعم بن عدی کو یاد کیا، اس وقت پیارے نبی نے مطعم بن عدی کو یاد کیا جو انتقال کر چکا تھا حالت کفر میں۔ آپ نے مطعم بن عدی کو یاد کرتے ہوئے اس وقت فرمایا تھا، لو کان المطعم ابن عدی حیا ثم کلمنی فی ہؤلاء النتنا لاعتقتهم له۔ اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا، کون ہے وہ کافر سردار ہے، غیر مسلم سردار ہے، پر پیارے نبی پہ اس نے احسانات کیے، اس کے احسانات کا بدلہ پیارے نبی چکانا چاہ رہے ہیں، اور 70 قیدی آپ کے ہاتھ میں ہیں، تو آپ مطعم بن عدی کو یاد کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں، اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا اور وہ میرے پاس آ کر ان 70 قیدیوں کی سفارش میں ایک جملہ کہا ہوتا، اس کے ایک جملے پر ان 70 قیدیوں کو میں آزاد کر دیا ہوتا۔ حضرات، احسان احسان ہوتا ہے، احسان غیر مسلم کا ہو احسان ہوتا ہے، احسان مسلمان کا ہو احسان ہوتا ہے، احسان یہودی کا ہو احسان ہوتا ہے، احسان کرسچن کا ہو احسان ہوتا ہے، اور حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا میرے بھائیوں، ہندوستان میں جینے کے لیے یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھ کے چلو کہ یہاں کے غیر مسلمین کی میجارٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے، جو ہم سے دشمنی رکھنا نہیں چاہتی، دوستی کی رسم و راہ رکھنا چاہتی ہے۔ اس ماحول کو برقرار رکھ کے چلنے کی کوشش کرو۔ کیوں؟ یہاں کی فرقہ پرست پارٹیاں، یہاں کی فرقہ پرست ذہنیت اسی ماحول کو بگاڑنا چاہتی ہے، اسی ماحول کو بگاڑنا چاہتی ہے۔ یہاں کی جو میجارٹی امن پسند ہے، اس میجارٹی کو بھی فرقہ پرستی کا سبب بنانا چاہتی ہے۔ تو لہٰذا ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ یہاں کی فرقہ پرست پارٹیوں کو اس مقصد میں ہم کامیاب ہونے نہ دیں، اور ہماری جانب سے کوئی ایسا ایکشن نہ ہونے پائے اس ملک میں، ہماری جانب سے کوئی ایسا ایکشن نہ ہونے پائے اس ملک میں جس کا ریاکشن ہمیں دیکھنا پڑے۔ قرآن نے کہا، وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ کتنی عظیم تعلیم ہے۔ قرآن نے سورہ انعام میں فرمایا، وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ یہ کافروں کے جو بت ہیں ان کو گالی مت دو، کافروں کے بتوں کو گالی مت دو۔ ہاں، آپ ان کے سامنے یہ سوال ضرور کرو، ان کی حیثیت پہ سوالات اٹھاؤ، جن کی تم پرستش کر رہے ہو، یہ سنتے ہیں کیا، یہ دیکھتے ہیں کیا، یہ تمہاری ضرورتیں پوری کر سکتے ہیں کیا، یہ سوالات ضرور کرو، ان کی حیثیت ضرور بتاؤ، مگر گالی مت دو۔ تم گالی دو گے تو کیا ہوگا؟ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ وہ رد عمل اور ریاکشن میں اللہ تعالیٰ کو گالی دیں گے۔ پتا چلا کہ ہماری جانب سے کوئی ایسا ایکشن نہیں ہونا چاہیے کہ جس کا ریاکشن ہمیں دیکھنا پڑے۔ اور حضرات، مومنانہ کردار کے حامل بنیں، اجتماعی سطح پر اس ملک کے مسلمان مومنانہ کردار کے حامل بنیں، خصوصاً غیر مسلمین کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے، غیر مسلمین کے ساتھ سلوک کرتے ہوئے، غیر مسلمین کے ساتھ لین دین کرتے ہوئے، انہیں اپنے اخلاق سے متاثر کریں، مومنانہ کردار کے حامل بنیں۔ وہ مومنانہ کردار جس میں رحمت ہے، وہ مومنانہ کردار جس میں عدل ہے، وہ مومنانہ کردار جس میں انصاف ہے۔ اپنی رحمت سے انہیں متاثر کرو، اپنے اخلاق سے انہیں متاثر کرو، اپنے عدل و انصاف سے انہیں متاثر کرو۔ ہندوستان کی تاریخ کا ایک چھوٹا سا عجیب و غریب واقعہ سناتا ہوں۔ انگریز کی جب حکومت تھی، انگریز کا دور تھا یہاں، اور یہ واقعہ انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر اس کتاب کے پیج نمبر 295 میں موجود ہے۔ مظفر نگر کا ایک قصبہ تھا کاندلہ، کاندلہ میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان ایک زمین کے سلسلے میں اختلاف ہو گیا۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں، اس واقعے کو آپ بابری مسجد کے تناظر میں بول رہا ہوں یہ مت سمجھی، ہرگز ہرگز مت سمجھی۔ ایک زمین کے سلسلے میں اختلاف ہو گیا، یہ کس کی زمین ہے، مسلم مندر کی ہے کہ مسجد کی ہے؟ انگریز مجسٹریٹ تھا، وہ مسلمانوں کو بلایا، دونوں کی سنا، پہلے مسلمانوں کو بلایا، بلا کے کہا، ہندوؤں میں کوئی ایسا آدمی ہے جس پر تم اعتبار کر سکو، بھروسہ کر سکو جس کی بات پر؟ مسلمانوں نے کہا، کوئی نہیں، ہمیں کسی پر اعتبار نہیں۔ انگریز مجسٹریٹ نے ہندوؤں کو بلایا، بلا کے کہا، مسلمانوں میں کوئی ایسا آدمی ہے جس پر کہ تم اعتبار کر سکتے ہو؟ اس نے کہا کہ ہندوؤں نے کہا، ایک بزرگ ہیں،
ہم نے کبھی ان سے جھوٹی بات نہیں سنی، امید ہے کہ وہ سچ بولیں گے، ہم ان کی بات کا اعتبار کرتے ہیں۔ اور یہ کہتے ہیں کہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد کے خاندان کے تھے، وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے تلامذہ کا جو سلسلہ تھا۔ چنانچہ انگریز مجسٹریٹ نے اس بزرگ کو بلایا، بلا کے پوچھا کہ یہ جو زمین جس کے سلسلے میں ہندو اور مسلم کے درمیان تنازع چل رہا ہے، آپ کافی عمر سے ہیں، آپ کی معلومات کے حساب سے یہ زمین کس کی ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ بزرگ نے کہا کہ جہاں تک میرا علم ہے یہ زمین ہندوؤں کی ہے۔ مجسٹریٹ نے، اور یہ واقعہ جیسے میں نے کہا مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر اس میں لکھا ہے، کہا کہ میرے علم کے مطابق یہ زمین ہندوؤں کی ہے۔ مجسٹریٹ نے اس بزرگ کی بات پر فیصلہ ہندوؤں کے حق میں دے دیا، مسلمان مقدمہ ہار گئے، مسلمان ہار گئے مگر اسلام جیت گیا۔ کیسے جیت گیا؟ اس بزرگ کی اس ایمانداری سے اس گاؤں کے ہندو اتنا متاثر ہوئے کہ اسی دن کئی ہندو اس بزرگ کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھ کے مشرف اسلام ہو گئے۔ مسلمان ہار گیا مگر اسلام جیت گیا۔ اللہ اکبر۔ قرآن کی تعلیم ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، اے ایمان والو ہمیشہ حق کی گواہی دینے والے بنو، انصاف کی گواہی دینے والے بنو، اور یہ انصاف کی گواہی اپنی ذات کے خلاف دینی پڑے تو بھی دو، یہ انصاف کی گواہی اپنے ماں باپ کے خلاف دینی پڑے تو بھی دو، اور یہ انصاف کی گواہی اپنے رشتہ داروں کے خلاف دینی پڑی تو بھی دو۔ حضرات اخلاق سب سے بڑی چیز ہے، اس ملک کی غیر مسلم رعایا کے ساتھ جیتے ہوئے اپنے مومنانہ کیریکٹر، اپنے مومنانہ کردار اور اپنے مومنانہ اخلاق سے انہیں متاثر کرنے کی کوشش کرے۔ اور حضرات پیارے نبی کا اسوہ صلوات اللہ وسلم علیہ اس بات کی بھی تعلیم دیتا ہے کہ اس ملک میں کہ مسلمان جس ملک میں بھی جئیں، جہاں بھی جئیں، مسلمانوں کو چاہیے کہ جس سوسائٹی اور سماج میں جی رہے ہیں اس سوسائٹی اور سماج کے مسائل سے دلچسپی لیں، دیکھیں گے کہ چیلنجز کیا ہیں، پرابلمز کیا ہیں جو انسانوں کو درپیش ہیں، ان چیلنجز کو اور پرابلمز کو حل کرنے میں مسلمان آگے بڑھیں۔ آپ نے حلف الفضول کا واقعہ نہیں پڑھا، نہیں سنا؟ جب مکے میں بدامنی عام ہو گئی، لوٹ مار عام ہو گیا، یہ کمیٹی تشکیل پائی کہ یہ بدامنی کا ماحول ختم کریں گے، ظالم کا ہاتھ پکڑیں گے، مظلوم کا حق دلائیں گے، کمیٹی کے سارے ممبر غیر مسلم تھے، پیارے نبی نے بھی اس کمیٹی کی رکنیت اور ممبرشپ اختیار کی اور مکے کے ماحول کو پرامن بنانے میں ان غیر مسلمین کا ساتھ دیا، ساتھ لیا۔ اور آپ کہیں گے کہ یہ ہجرت اسلام سے پہلے کا واقعہ ہے، نبوت سے پہلے کا واقعہ ہے، واقعہ نبوت سے پہلے کا ہے، صحیح، مگر پیارے نبی نبوت ملنے کے بعد بھی انجمن حلف الفضول میں اپنی اس شرکت کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے اور فرماتے تھے کہ اگر آج بھی انسانی خدمت کے کسی کاز کے لیے کوئی کمیٹی اٹھ کھڑی ہوتی ہے میں بھی اس کا ممبر بننا چاہوں گا۔ تو لہٰذا محترم بھائیوں، ہم ہندوستانی مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جس ملک میں، جس اسٹیٹ میں، جس صوبے میں، جس شہر میں ہم جی رہے ہیں انسانی مسائل سے دلچسپی لیں، خدمت خلق اور رفاہی کاموں میں آگے بڑھے۔ اور قابل مبارک بات ہیں ساؤتھ انڈیا کے وہ مسلمان، تمل ناڈو کے وہ مسلمان، کرناٹک اور آندھرا کے وہ مسلمان جنہوں نے ابھی ماضی قریب میں چنئی کا جو سیلاب آیا تھا اور سیلاب میں جس طرح سے مسلمانوں نے اپنی خدمات پیش کی، اللہ اکبر، ایک جائزے کے مطابق حکومت کے رضاکاروں نے اتنا کام نہیں کیا جتنا کام کے چنئی کے مجبوروں اور ڈوبنے والے ہندوؤں کو بچانے کے لیے مسلمانوں نے کیا۔ اللہ اکبر۔ واقعات اخبارات میں آئے، اخبارات کی سرخیوں میں آئے، اللہ اکبر۔ مسلمانوں نے اپنے غیر مسلم برادران وطن کے حق میں کیسی ہمدردی کا ثبوت دیا، اللہ اکبر، جب اپنی جانوں پہ کھیل کے انہوں نے کتنے غیر مسلمین کی جو ہے جان بچائی۔ حضرات یہ کردار مطلوب ہے، انسانی کردار۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی شخصیت کو دیکھو، یوسف علیہ السلام مصر میں پہلے تو خامقہ بے گناہی کے جرم میں جیل جانا پڑا، خامقہ یوسف علیہ السلام جیسے پاک دامن اور بے گناہ انسان کو جیل بھیجا گیا، لیکن اللہ اکبر بہت جلد اپنے اخلاق،
اپنے علم، اپنے فن اور اپنے ہنر اور اللہ کی مدد سے جیل سے باہر آئے اور ایجپٹ میں، مصر میں، جو بہت بڑا چیلنج مصر کی گورنمنٹ کے سامنے تھا، اور مصر کی گورنمنٹ نان مسلم گورنمنٹ تھی، غیر مسلم حکومت تھی، غیر مسلم بادشاہ تھا، اور اس کے سامنے بہت بڑا چیلنج تھا، اور چیلنج کیا تھا؟ جو بادشاہ کے خواب میں دکھا دیا گیا تھا کہ یہ ایسی قحط سالی آ رہی ہے، ایسا قحط آ رہا ہے کہ جس کی زد میں نہ صرف یہ کہ پورا مصر کے اطراف و اکناف کا سارا علاقہ اس قحط سالی کی زد میں آ رہا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے جب خواب کی تعبیر بتائی، تعبیر بتانے کے ساتھ ساتھ انتظام اور انسرام کا سلیقہ بھی بتایا کہ قحط سالی کے دنوں میں اناج اور غذا کو کیسے اس کو جو ہے اس کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے، کیسے بچانا چاہیے۔ بادشاہ اتنا متاثر ہوا، یوسف علیہ السلام کو بلایا، بلا کے مملکت مصر کا فائنانس منسٹر بنا دیا، مملکت مصر کا فائنانس منسٹر بنا دیا۔ یوسف علیہ السلام وزیر خزانہ بن گئے، اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم۔ غیر مسلم حکومت میں وزیر خزانہ بن کر یوسف علیہ السلام نے غلے اور اناج کے سلسلے میں حسن انتظام اور حسن انسرام کے ساتھ سبحان اللہ اس قحط سالی کا ایسا مقابلہ کیا کہ دیکھتے ہی دیکھتے ہر طرف یوسف علیہ السلام ہی کا چرچا۔ آج ضرورت ہے اس ملک میں کردار یوسفی کی، یوسف علیہ السلام کا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور حضرات، ایک بنیادی ضرورت، اس ملک میں عزت و سربلندی کی زندگی ہم جینا چاہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ مسلمانوں کے مابین اتحاد، مسلمانوں کے مابین یونٹی بہت ضروری ہے۔ پہلے ہی اس ملک میں ہم مائنورٹی میں ہیں، پہلے ہی ہم اس ملک میں ایک اقلیت کی حیثیت سے ہیں، یہ اقلیت بھی بٹی رہے تو ہماری آواز بے اثر ہو جائے گی۔ ہمیں ایک ہونا ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی بنیاد پر۔ قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا۔ اطاعت کرو اللہ تعالی کی، اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپس میں اختلاف نہ کرو، اختلاف کرو گے تو کیا ہوگا؟ فتفشلوا، ناکام ہو جاؤ گے، وتذهب ریحکم، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ پتہ چلا ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے، ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بنیاد پر ہماری صفوں میں اتحاد قائم کرنے کی ضرورت ہے، اور تبھی یہاں کی جو قانونی مسائل آتے ہیں، قانونی پرابلمس آتے ہیں، ہم اگر ایک آواز ہو کے فیس کریں گے، لڑیں گے، تو تبھی ہماری آواز میں دم رہے گا۔ ہاں یہ کھونا چاہیے۔ دیکھیں ماضی قریب میں ایک مسئلہ ہوا تھا کہ یہاں کی فرقہ پرست پارٹیوں نے سپریم کورٹ میں کیس داخل کیا۔ کون سا کیس؟ کہا کہ دارالقضا، مسلمانوں کا جو دارالقضا ہے، دارالقضا کا جو سسٹم ہے مسلمانوں کے درمیان، یہ دارالقضا کا سسٹم انڈین لا کے مقابلے میں ایک چیلنج کرنے والا جو لا ہے، قانون ہے، لہٰذا مسلمانوں کے دارالقضا کے سسٹم کو ختم کرنا چاہیے۔ اس کیس میں الحمدللہ مسلمانوں نے اچھے وکلاء کو رکھ کر یہ کیس لڑا، اور الحمدللہ یہ کیس مسلمانوں نے جیتا۔ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ مسلمانوں کو اس ملک میں دارالقضا چلانے کا حق ہے، دارالقضا جو مسلمانوں کا ہے یہ گورنمنٹ کے قانون کے مقابلے میں کوئی قانون نہیں، بلکہ سپریم کورٹ مسلمانوں کے دارالقضا کو ایک معاون سسٹم اور مددگار سسٹم کے طور پہ دیکھتا ہے۔ اور حضرات، اسلامک بینکنگ کے سلسلے میں بھی کچھ احباب نے بڑی سنجیدہ کوششیں کی، اور یہ علم آپ کے بات میں ہونی، یہ بات آپ کے علم میں ہونی چاہیے کہ حکومت نے ایک کمیٹی تشکیل دی تھی مالی اصلاحات کے سلسلے میں، کہ مالی اصلاحات اور بینکوں کے نظام کو بہتر بنانے کے سلسلے میں۔ اس کمیٹی نے 6 مہینے جائزہ لینے کے بعد جو رپورٹ پیش کی ہے، اس میں ایک تجویز اس کمیٹی نے یہ بھی پیش کی ہے کہ انڈیا میں غیر سودی بینک کاری کو رواج دینے کی ضرورت ہے، غیر سودی بینک کاری کو رواج دینے کی ضرورت ہے۔ اس کمیٹی نے سفارش کی ہے کہ تمام بینکوں میں ایسے ونڈوز کھولے جائیں جہاں جو غیر سودی نظام سے، سودی نظام سے بچنا چاہتے ہیں، اور وہ غیر سودی نظام جو انصاف پر، رحمت پر، عدل پر قائم ہے، ان لوگوں کی مدد کے لیے تمام بینکوں میں غیر سودی ونڈوز کھولنا چاہیے۔ یہ سفارش کی ہے۔ اب یہ الگ بات ہے حکومت اس کو کہاں تک لیتی ہے، نہیں لیتی ہے، یہ الگ بات ہے، لیکن سفارش تو کی ہے کمیٹی نے۔
کہنا یہ ہے کہ اس ملک میں ایک آواز ہو کر اور ایک آواز بن کر حضرات اپنے قانون اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے, اور ہماری آواز میں تبھی دم رہے گا جب ہم ایک ہو کر اور ایک آواز بن کر اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کریں گے. اور حضرات, چونکہ وقت کافی ہو رہا ہے, میں آخری بات بتا کے اپنے گفتگو کو ختم کرتا ہوں. سب سے بڑی ذمہ داری اور سب سے بڑا رول جو اس ملک میں ہم سے مطلوب ہے وہ کیا ہے؟ دعوت اللہ. دعوت اللہ کہ یہاں کی وہ غیر مسلم آبادی, یہاں کے وہ ہندو, وہ غیر وہ کرسچن جو توحید کی نعمت سے ناشنا ہے, ان تک توحید کی امانت کو پہنچانا. ایسا نہیں کہ ہندوؤں کا رب اور ہے, ہندوؤں کا خالق اور ہے, مسلمانوں کا خالق اور ہے, کرسچنوں کا خالق اور ہے, سارے ہی انسان ایک ہی رب کے بندے ہیں. یہ اور بات ہے, شیطان نے ان انسانوں کو اپنے حقیقی خالق اور مالک سے بہکا کر دوسری مخلوقات کے دروں پہ جھکا دیا ہے. ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے, اسلام بہت بڑی امانت ہے ہمارے پاس, اسلام بہت بڑی امانت ہے ہمارے پاس, اس امانت کو یہاں کی غیر مسلم عوام تک پہنچانا ہم میں سے ہر شخص کی حسب استطاعت ذمہ داری ہے. اور یاد رکھو, اس ملک کی عوام پیاسی ہے اس پیغام کی, اس ملک کی عوام پیاسی ہے اس پیغام کی. اور یہ پیاس آپ کو کہاں نظر آئے گی؟ ذرا غور کرو تو ہر مسجد کے پاس نظر آئے گی. اللہ اکبر, یہ منظر جو ہم ہر نماز میں دیکھتے ہیں کہ غیر مسلم عورتیں اپنے ننھے معصوم بچوں کو لے کر جو بیمار ہو جاتے ہیں, شفا یابی کے لیے مندروں کو نہیں جاتی, چرچوں کو نہیں جاتی, غیر مسلم عورتیں اپنے بچوں کو لے کر مسجدوں کا رخ کرتی ہیں کہ ہمارے بچوں کی شفا تو ان دعاؤں میں ہے جو دعا کے مسلمان پڑھا کرتے ہیں. حضرات, مسجد کی طرف آنے والے یہ قدم, مسجد کی طرف اٹھنے والے یہ قدم بتا رہے ہیں کہ یہاں کی غیر مسلم عوام اسلام کی پیاسی ہے, اسلام کی بھوکی ہے. اس پیاس کو بجھانا اور اس بھوک کو مٹانا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اور یاد رہے, یہ بہت بڑا صدقہ جاریہ بھی ہے. پیارے نبی نے فرمایا, لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَّكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ, تمہارے ذریعے سے اللہ اگر ایک شخص کو بھی ہدایت دے دے کئی سرخ اونٹوں کے سے تمہارے لیے بات بہتر ہے. اور جیسے میں نے کہا, انڈین لا, ہندوستانی قانون اور ہندوستانی دستور ہمیں یہ حق دیتا ہے کہ ہم نہ صرف اپنے مذہب پہ عمل کر سکتے ہیں بلکہ توحید کی طرف بلا سکتے ہیں. دعوت و تبلیغ کا فریڈم یہاں موجود ہے, اس حق کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے, اس حق کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کا پیغام جو قرآن مجید کی شکل میں ہے, اس پیغام کو عام کرنے اور پھیلانے کی ضرورت ہے. قابل شکر ہیں وہ نوجوان, شکر گزاری کے مستحق ہیں بینگلور کے وہ نوجوان, بینگلور کے وہ مراکز جنہوں نے الحمدللہ دعوت و تبلیغ کا ایک اچھا ماحول بینگلور میں بنا رکھا ہے جس کا حوالہ ہندوستان کے دوسرے شہروں میں دیا جاتا ہے. سبھی لوگ قابل مبارکباد ہیں. تو بہرحال حضرات, یہ چند تجاویز تھیں, یہ چند عملی تدابیر تھیں. ایک ایسا لائی عمل تھا جو ہندوستان میں امن سے جینے کے لیے اس کو اپنانا اور اس کو فالو کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. میں اپنی گفتگو کے اختتام پر شکر ادا کرتا ہوں, شکر ادا کرتا ہوں اے ایسی اور دارالامن, ان دونوں اداروں کا, خصوصاً بھائی زہیب خان اور امتیاز بھائی اور ان کی پوری ٹیم کا. سبحان اللہ, انہوں نے آج کا یہ تاریخی اجلاس منعقد کر کے تاریخ رقم کر دی. اللہ کا شکر ہے کہ توفیق الہی بھی شامل حال رہی اور یہ حسین مجمع اور یہ حسین اجلاس الحمدللہ اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ یہاں سے ایک بڑا پیغام لے کر جائیں گے, ایک بڑا میسج لے کر جائیں گے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے, آپ کو, ہم سب کو اس ہندوستان میں بحیثیت مسلمان ہمارا جو مطلوبہ رول اور کردار ہے وہ کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب میں پروگرام کے صدر فضیلت شیخ اعجاز احمد ندوی حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائے اور مختصراً ہمارے سامنے خلاصہ کلام پیش فرمائے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین,
وعلى من تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما حضرات گرامی آج فرزندان توحید کا یہ عظیم الشان اجلاس عام جو 18 فروری بروز اتوار اس مشہور گراؤنڈ عیدگاہ جو قدوس صاحب کے نام پر مشہور ہے منعقد ہوا ہے جس میں اسلامک انفارمیشن سینٹر اور دارالایمن ان دونوں کے تعاون سے یہ پروگرام منعقد ہوا ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے حضرات گرامی مجھ سے پہلے 4 مقررین نے بہت بہتر انداز میں اور بہت اچھے اچھے عناوین پر خطاب فرمایا ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ان کی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے حضرات گرامی میں 5واں مقرر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور 5 باتیں کہہ کر میں اپنی جگہ لے لوں گا پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کے اس اجلاس سے میں تمام مسلمانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ توحید کو اپنائیں اور شرک سے بچیں اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم توحید اور شرک کی معلومات حاصل کریں ہمارے بہت سارے نوجوان جو لوگ شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کے اوپر فتوے تو لگاتے ہیں لیکن ہم نے توحید کا درس ان کو نہیں دیا ہم نے شرک کے بارے میں ان کو نہیں بتایا دنیا کے اندر سب سے بڑی سچائی اگر ہے تو توحید ہے اور سب سے بڑا جرم اگر ہے تو شرک ہے یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب ہم شرک کے بارے میں معلومات حاصل کریں کہ شرک کیا ہے اس لیے کہ مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ شرک میں ڈوبا ہوا ہے اور وہ یہ تصور کر رہا ہے کہ وہ توحید کا کام کر رہا ہے آج کے اس اجلاس سے میں آپ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ شرک اور توحید کے بارے میں لوگوں کو آپ تعلیم دیں اور لوگوں کو متنبہ کریں دوسری بات جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ سنت کی پیروی کریں اور بدعات سے اجتناب کریں آج بہت سارے لوگ سنت کا دم تو بھرتے ہیں لیکن سنت ہماری زندگیوں میں داخل نہیں ہے بہت سارے لوگ بدعات و خرافات میں مبتلا ہیں جن کو معلوم نہیں ہے کہ وہ سنت کی ڈگر سے ہٹ گئے ہیں جبکہ تمام اعمال کی قبولیت کے لیے بنیادی شرط ہے کہ وہ عمل سنت کے مطابق کیا گیا ہو تو آج کے اجلاس سے میں تمام مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ سنت اور بدعات کے بارے میں معلومات حاصل کریں اور اس کے بعد دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں اور علمی مجلسیں منعقد کریں جیسا کہ آج کا یہ پروگرام ہوا الحمدللہ تمام مساجد میں صبح و شام قرآن اور حدیث کے دروس ہوتے ہیں لیکن دیکھا جاتا ہے کہ مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ ان مجلسوں سے دلچسپی نہیں رکھتا ہے اور قرآن و حدیث کی صحیح معلومات نہ ہونے کی وجہ سے آج بہت سارے لوگ گمراہی کے شکار ہیں تو میں تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ علم حاصل کریں علمی مجلسوں میں بیٹھیں علماء سے گہرا ربط رکھیں اس لیے کہ جو شخص علماء کی رہنمائی میں زندگی گزارتا ہے شیطان اس کو گمراہ نہیں کر پاتا ہے اور جو لوگ علماء سے کٹ جاتے ہیں وہ شخص شیطان کا شکار ہو جاتا ہے تو ہماری تیسری اپیل آپ سے یہ ہے کہ علم حاصل کریں علمی مجلسوں میں شرکت فرمائیں چوتھی بات امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بہت سارے لوگ بھلائی کا حکم تو دیتے ہیں لیکن برائی سے روکتے نہیں ہیں ہمارا اپنا کوئی بھائی ہے
ہمارا اپنا کوئی پڑوسی ہے، ہمارا اپنا کوئی رشتہ دار ہے، وہ غلط کر رہا ہے، وہ حرام کام کا ارتکاب کر رہا ہے، ہم ڈرتے ہیں کہ اگر اس سے ہم بات کہیں گے تو وہ ناراض ہو جائے گا، ہماری رشتہ داری ٹوٹ جائے گی، ہماری دوستی ٹوٹ جائے گی۔ میرے بھائیوں، یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے۔ جہاں نیکی کا حکم دینے کا اللہ نے حکم دیا ہے، وہیں یہ بھی حکم دیا ہے کہ ہم لوگوں کو برائی سے روکیں۔ اگر ہم برائی سے نہیں روکیں گے تو لوگ برائی کو برائی نہیں سمجھیں گے اور برائی اور بڑھتی جائے گی۔ برائی سے روکنے کے لیے اور حق بات کہنے کے لیے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، ہمارے بہت سارے نوجوانوں کو اور بہت سارے جذباتی مقررین کو دیکھا گیا ہے کہ وہ جوش اور جذبے میں بہت باتیں کرتے ہیں، اور جب بھی کوئی بات کہی جاتی ہے تو کہتے ہیں حق بات ہے تو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے۔ آپ کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ حق بات ہمیشہ کڑوی ہوتی ہے، اور کڑوی بات کو اگر کڑوے انداز میں پیش کیا جائے تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ زمانے نے دیکھا ہے، آپ نے محسوس کیا ہے، جو لوگ غلط باتیں بہتر طریقے سے پیش کرتے ہیں آج لوگ ان کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں۔ تو آج کے اجلاس سے میں تمام لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ حق بات بہتر انداز میں پیش کرنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کی باتوں کو لوگ قبول کریں گے اور عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ کے دربار میں بھیجا، فرعون کے دربار میں بھیجا، جو وقت کا سب سے بڑا ظالم انسان تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور ہارون کو دونوں کو نصیحت کی کہ وہاں جا کر کے نرم گفتگو کریں۔ نرمی یہ انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہاں بھی مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو باتوں کا حکم دیا ہے، وہاں رفقت کو، نرمی کو میں نے اپنایا ہے۔ میرے بھائیوں، تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمیشہ بھلائی کا حکم دیں، برائی سے روکیں، لیکن انداز ہمارا اچھا ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہم نے محسوس کیا ہے باتیں اتنی کڑوی نہیں ہوتی ہیں، انداز جتنا کڑوا ہوتا ہے۔ آج ہمارے لوگ کڑوے انداز کی وجہ سے اپنے سے لوگوں کو دور کر رہے ہیں۔ پانچویں اور آخری بات، اتحاد امت یہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پچھلی تقریروں میں یہ جھلکیاں آ گئی ہیں، اس وقت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مسلم امہ جن مسائل سے دوچار ہے، جہاں بہت سارے مسائل ہیں، ان میں سے ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کے اندر اختلاف ہوا، ہم لوگوں کے اندر انتشار ہوا، ہم لوگ فرقے میں بٹے۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین کا حکم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، وقت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے اندر اتحاد پیدا کریں۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تمام لوگ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے مل کر پکڑ لو اور تفرقہ نہ کرو۔ واضح پیغام دینا چاہتا ہوں تاکہ کسی طرح کے کوئی شک نہ رہ جائے، اتحاد کی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ وہ کلمہ ہے جس کی بنیاد پر تمام مسلمانوں کے اندر اتحاد ہو سکتا ہے۔ آج کے اس اجلاس کی یہ پانچویں بات کہہ کر کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہماری اس مجلس کو کامیاب بنائے، اور علماء کرام سے جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ رب العالمین ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو نیک بنائے، نیکیوں کو پھیلانے والا بنائے، برے کاموں سے ہماری حفاظت فرمائے اور برائی کو روکنے والا بنائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے جب تک ہم کو دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، اس پروگرام میں جس طرح سے آئی آئی سی کا حصہ ہے، ساتھ ہی ساتھ دار الایمن کا بھی ہے، خواتین کا ایک بہترین ادارہ ہے۔ مختصر وقت میں انہوں نے کافی ترقی کی ہے، خواتین کے اصلاح کے لیے کافی کوشاں ہیں، دروس ہوتے ہیں، خاص ایک سینٹر قائم کیے ہوئے ہیں، خواتین کے اندر تعلیم و تربیت پہ بہت ساری کوششیں کر رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے کوششوں کو کامیاب بنائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ اس کا صحیح اجر و صلہ ان کو عطا فرمائے۔ حضرات، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر گزاری اختیار کرو گے تو مزید عنایت فرماؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو انسان کا شکریہ ادا نہیں کرتا ہے وہ گویا کہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا ہے۔ آخر میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ اللہ نے بہترین موقع عنایت فرمایا کہ ایک بہترین پروگرام اختتام پذیر ہوا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میں تمام
جملہ جمعہ مسجد ٹرسٹ بورڈ کے اراکین اور ذمہ داران کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہاں پر ہمیں پرمیشن دیا, موقع عنایت فرمایا, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. جناب محمد فاروق صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اسی طرح سے اے سی پی ڈی سی پی بھارتی نگر پولیس اسٹیشن کے تمام سٹاف کا شکریہ ادا کرتا ہوں, ٹرافک پولیس والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, خصوصی طور پر اس موقع پر اس علاقے کے کارپوریٹر جناب اے آر ذاکر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, انہوں نے کافی سپورٹ کیا اور گراؤنڈ کو پاک صاف کروانے میں کافی مدد کیا ہے. اسی طرح سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے علاقے کے یعنی منورین پارلے کے جو کارپوریٹر جناب عبد الواجد صاحب جو اسٹیج پر تشریف فرما ہے, انشاءاللہ ہمارے آئی ایس سی کے سینٹر کے سیکرٹری جناب عابد گزدر صاحب کے ہاتھوں ان کی عزت افزائی بھی ہو رہی ہے. جناب عبد الواجد صاحب کارپوریٹر منورین پارلیا جو ہمارا علاقہ ہے, کافی ہمدرد ہے, کافی تعاون کرتے ہیں اور لوگوں کے خدمات کے لیے کافی جذبہ رکھتے ہیں پانی کے سپلائی روڈ کے سلسلے میں, اور کبھی بھی کسی پروگرام میں ماشاءاللہ دعوت دیتے لبے کہتے ہیں شروع سے آئے, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, ان کی قد و کاوشوں کو قبول فرمائے, مزید ترقی عطا فرمائے. میں اس موقع پر تمام علماء اکرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس سٹیج پر آئے, سٹیج کی زینت بنی اور اپنے مواعظہ حسانہ سے ہمیں نوازے, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. خصوصی طور پر شیخ ابو زید ضمیر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ شیخ پونے سے دور دراز سفر کر کے تشریف لائیں, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اسی طرح سے رضاکار احباب جتنے والنٹیئرس ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اللہ ان کو جزائے خیر دے. مسجد قادریہ کے تمام سٹاف کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, سیکورٹی احباب ہو یا دیگر سٹاف کا شکریہ ادا کرتا ہوں, جناب عرفان خان صاحب کا, جناب سمیع اللہ خان صاحب کا, جناب سکندر پرویز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, مہمانان خصوصی جو سامنے تشریف فرما تھے ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, تمام شرکائے اجلاس مرد و خواتین کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آئی آئی سی اور دارالایمن کا بھی میں اپنی طرف سے تمام مشارکین کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ قبول کرے. انشاءاللہ کناڈا میں ایک دو چار منٹ میں میرے پیچھے ایک صاحب ہیں جو بات فرمائیں گے کناڈا میں انشاءاللہ, پھر مجلس کے کفارے کی دعا پڑھی جائے گی انشاءاللہ. السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ. سنیہترے ادھر ارتھ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಅಲ್ಲಾನ ಶಾಂತಿ ಸದಾ ವರ್ಷಿಸಲಿ ಎಂದು ಅರ್ಥ. ಏಕೆ ಎಂದರೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಮಾನವರು, ಪರಸ್ಪರ ಸಹೋದರರು, ನಮ್ಮ ದೇವ ಏಕೈಕ ದೇವ, ನಮ್ಮನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನು ಮಾತ್ರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಈ ಒಂದು ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಮತ್ತು ಈ ಶಾಂತಿ ರೀತಿಯಿಂದ ನಡೀತು, ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಇಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಪೊಲೀಸ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ನವರಾಗಲಿ ಅಥವಾ ಬಿ ಬಿ ಎಮ್ ಪಿ ಅವರಾಗಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ರೀತಿಯಿಂದ ನಮಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಯಶಸ್ವಿಯಾಗಿ ನಡೆದಿದೆ. ಅಲ್ಲಾನು ಇದೇ ಥರ ಎಲ್ಲ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗಳಲ್ಲಿ, ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗಳಲ್ಲಿ ಬಿ ಬಿ ಎಮ್ ಪಿ ಅವರಿಗಾಗಲಿ ಮತ್ತು ಪೊಲೀಸ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ನವರಿಗೆ ಆಗಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ನಾನು ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್ ಸೆಂಟರ್ ಕಡೆಯಿಂದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಎರಡು ಮಾತುಗಳನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ ರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات گرامی, ایک اعلان کے بعد مجلس انشاءاللہ برخاست ہو جائے گی دعا کے ساتھ. ایک اعلان یہ ہے, نان مسلم احباب کے لیے, نان مسلم احباب کے لیے قرآن کا انتظام ہے, فری ڈسٹریبیوٹ ہے آئی گیٹ فاؤنڈیشن کی طرف سے, لہٰذا جو احباب فری میں قرآن حاصل کرنا چاہتے ہیں نان مسلمز کی طرف سے وہ لے لیں. دوسرا اعلان, جیسے کہ اعلان ہوا تھا, عشاء کی نماز کا انتظام یہاں پر ہے, جو احباب جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا چاہتے ہیں وضو سے فارغ ہو جائے, انشاءاللہ نماز ادا کی جائے گی. آخر میں دعا پڑھیں, سبحانک اللہ بحمدک, اشہد اللہ الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, صلی اللہ نبینا محمد, جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخر میں دعا پڑھیں, سبحانک اللہم بحمدک, اشہد اللہ الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, صلی اللہ نبینا محمد, جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا مالک الملک یا ذا الجلال والاکرام, انت المحسن, انت الجامع, انت الغنی, انت الغنی, انت المعنی.
مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام أنت المقصد أنت الجامع